हाँ मैं भी आपके पास ऊपर आते ही मैं कैमरे का इशू किया أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کی مہانہ نشست فکر اقبال کے حوالے سے جس کا ہم باقاعدہ آغاز قرآن پاک کی تلاوت سے کریں گے عبدالوہاب بھائی سے درخواست ہے دو تلاوت کے لیے تشریف لائیں اپنے
के साथ साथ आपसे शेयर करना चाहता हूँ। मुझे 20-25 साल हो गए हैं और मेरा ख्याल है मुस्लिम जो हमारे जदीद जितने भी स्कॉलर्स हैं या रवायती हैं उनको पढ़ने और देखने का मौका बना, और उसमें एक चीज़ जो प्रॉब्लम हमारे यहाँ महसूस होती है वो इसको फॉर्म ऐसा बोलते हैं अक्सर स्टेट ऑफ डिनायल कि हम लोग ही खास उससे बाहर नहीं करते। मेन जिस चीज़ पे हमारा ईमान है अल्लाह ताला के ऊपर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, जो असूल जो प्रिंसिपल्स इंसानों की हदायत के लिए आसमान से अल्लाह नाजिल किए गए हैं वो मुतलिक हैं, वो चेंज नहीं हो सकते, हमारा ईमान का हिस्सा है। और दूसरे नंबर पे हमारा ईमान है कि जो भी हुक्म जो हमें पैगाम या तरबियत रहमतुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है उसकी बुनियादें भी ऐसी हैं कि उसके सामने सर तस्लीम खम हर उम्मत की जिम्मेदारी है, इसके सामने अल्लाह और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के सामने उससे इख्तलाफ नहीं किया जा सकता। अब आइए आगे जो आज का हमारा इस्लामी मुआशी निज़ाम या डायरेक्ट आप कह लें कि इशू का इशू है, इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा हमारे यहाँ कह लें कि सेंसिटिव इशू भी है, और ये उम्मत उस्मा की तारीख के अंदर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उम्मत की तश्कील कर रहे थे ये उन आखिरी अहकाम में से है जिसकी एंड के ऊपर इसके ऊपर ग्रेजुअली पाबंदी की गई। हमारे यहाँ अमूमन कहा जाता है कि असल से ज़ायद, ठीक है, लेकिन अगर आप इस मौजू पे कुरान पाक की मुकम्मल आयात ले लें या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही अहादीस ले लें उसमें और मुस्लिम तारीख के अंदर जो राय कायम की गई है फर्क इस तरह है कि अल्लाह ताला का हुक्म और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म तो मुस्लिम है, बाकी जितने हमारे बुजुर्ग रहे हैं उन्होंने अपने अहद के अंदर अपने मुआशरती आई क्यू लेवल और तमदनी चेंज के लिहाज से जो चीज़ महसूस की उन्होंने राय दे दी। अब उनकी हैसियत एक स्कॉलर की थी अपने दौर के, हमने आई डोंट नो हाउ टू एक्सप्लेन बट हमने उनकी राय अपने जो हमारे स्कॉलर्स थे जिन्होंने आज से 1000 साल पहले काम किया, 500 साल पहले किया, 800 साल पहले किया, उनकी राय को फिक्स कर दिया है, जो भी फिक्स नहीं है फिक्स रहे इसलिए अल्लाह ताला की और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो चेंज नहीं हो सकती। अब जब इन आयात को मैंने डॉक्टर निजातुल्लाह सिद्दीकी साहब, मौलाना मौदवी रहमतुल्लाह अलैह, डॉक्टर इस्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह या इंडिया से एक वहीदुद्दीन खान साहब लिखते हैं या हमारे ये जुवेद अलगामदी साहब हैं, डॉक्टर ताहिर कादरी साहब हैं, मुख्तलिफ स्कॉलर्स हैं, इन सब की जब बात सुनने और पढ़ने के साथ महसूस किया उसमें एक बड़ी बात जो महसूस की मेरा एक मेरा पास सुन है यू कैन अंडरस्टैंड कि सूद बुनियादी तौर पे जाहिर अल्लाह ने मना कर दिया तो कोई बंदा जुर्म नहीं कर सकता उसके बारे से, लेकिन सूद है क्या उसके बारे से ऐसा महसूस होता है जो आयात करने पर भी मफहूम है और अल्लाह के अहादीस के अंदर कि जिस चीज़ ने इस्तेहसाल का पहलू पाया जाए, जबर का पहलू पाया जाए, और ख़ास तौर पे जो ह्यूमन बेसिक नीड्स हैं बुनियादी इंसानी ज़रूरियात के ऊपर अगर इस्तेहसाल का पहलू आएगा तो वो जबर होगा, वो ये मेरी कम अज़ कम अंडरस्टैंडिंग ये है। इस पर क्योंकि बात तो मेन हमारे मेहमान चौधरी मुहीद साहब हमारे पास तशरीफ़ आए हैं वो इस तरह डिटेल करेंगे, मैं जनरल तासुर आपको सिर्फ शेयर कर रहा हूँ आपके साथ ताकि चंद दोस्त और भी आगे तक इस्तेमाल कर सकें इनके लेक्चर से। दूसरी अहम बात यह है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम रहमतुल्लाह अलैहिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक हर आने वाले अल्लाह के नुमाइंदे ने पैगम्बर ने हर मुआशरती तहजीबी और तमदनी चीज़ को चेंज नहीं किया, हर वो चीज़ जो मुआशरे के लिए इंसानों के लिए नुकसानदेह थी सिर्फ उसको एड्रेस किया, जो चीज़ फ़ायदेमंद थी इंसानी मुआशरे के लिए इंसानी तहजीब और तमदन के लिए इंसानों के स्तर के लिए उसको जारी रखा है। ये सुन्नत अंबिया का मेन मफहूम और पैगम्बरों को भेजने का बुनियादी मकसद भी इंसानी की फलाह और उसके रुख को कायम रखना था। अब आ जाइए मौजूदा ये बैंकिंग का इशू है। अब एक जो सब्जेक्ट हमारा कि मौजूदा बैंकिंग से पहले क्या था, 1200 साल पहले मुस्लिम्स का क्या वो मुआशी निज़ाम था, अगर दुनिया पूरी पर उन्होंने हुकूमत की है उस पर पास सारे मुख्य बदवाज गुजरते रहे हैं, लेकिन एक सिस्टम था और ज़ाहिर एक सिस्टम जब पूरी
ریپس کا جو نئی بنیاد پر کھڑا ہو جاتا ہے. تو مسوسا میں نے ریفرنس دیا, ان کا تاثر یہ تھا کہ ہمیں اپنی بنیادوں پہ رہتے ہوئے تمدنی تبدیلیوں سے استفادہ کرنا چاہیے تھا, اپنے سسٹم کو اپ گریڈ کرنا چاہیے تھا جو ہمارا اپنا مسلمز کیا ہے. جبکہ عملاً یہ ہوا ہے کہ ہم نے جو بینکنگ کا نظام جو اس وقت قائم ہے اس کی انہیں کہنے کے لیکن ایکسپرٹیز کو اب چند اصطلاحات چینج کی ہیں اور اس کا کر لیا ہے. برہم اس پہ روشنی تو چلی مریسر ڈالنے کے, میں نے تو چند چیزیں آپ سے شیئر کی ہیں اس حوالے سے کہ تمدنی چینج جب آتی ہے نا, اور تمدنی چینج اللہ تعالیٰ کا حکم اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو اگر ایسے میں کہوں گا اس کو اس کے خلاف نہیں ہے, اس کو ڈیمیج نہیں کرتی ہے یا اس کے اپوزٹ نہیں ہے, تو وہ پہلو جو تمدنی چینج کا ہے, تہذیبی چینج کا ہے یا عصری ہے, اگر وہ انسانوں کے فائدے کے لیے ہے, انسانوں کی بہتری کے لیے ہے اور اس میں نگیٹیوٹی کا عنصر نہیں ہے تو اتنا ریجیکٹ نہیں ہونا چاہیے. ہمیں بیسک پرنسپل لینے چاہیے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں دیے ہیں یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صحیح روایات ہیں, صحیح احادیث ہے, اس بیس پہ رائے بنانی چاہیے, نہ کہ تاریخی جو شخصیات ہماری بڑی قابل احترام شخصیات ہیں انہوں نے اپنے اپنے ادوار میں اگر کچھ رائے قائم کر لی تھی تو وہ ہمارے لیے قابل احترام ہے, لیکن ان کی اپنی خاص جنیوں کے لیے تھی. اس کی میں مثال دیتا ہوں, چودھری اکرم صاحب وائس چانسلر سرگودا یونیورسٹی کے یہاں تشریف لائے تو ان سے ہم نے ذکر کیا, کہنے لگے یار کچھ چیزیں ایسی ہیں, اب قرآن پاک کی کوئی آیت ہے اس کا ایک اپنی ضرورت کے مطابق یا اپنے آیت کے لیول کے مطابق 500 سال پہلے وہ ایک مفہوم انڈرسٹینڈ کیا اور وہ ہمارے کسی اسکالر نے نوٹ کر دیا. تو میں نے کہتے ہیں جو اکرم صاحب وائس چانسلر کے, میں نے آج کے کچھ علماء کے ساتھ بیٹھا اور میں نے کہا کہ جی یہ انٹرپریٹیشنز بہتر نہیں ہیں, آج کا انسان زیادہ بہتر انٹرپریٹیشن کر سکتا ہے. تو کہنے لگے جی ہمیں بزرگوں کے خلاف نہیں بول سکتے. اب اس معاملے میں دیکھیں جہاں اللہ کی بات آ جائے گی, جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جائے گی, اس کے سامنے سب انسان ہیں. آج کی بات میں بھی آج کی بات اگر سوالر کرتا ہے میں بھی کل اور آڈ ہو جائے, لیکن قرآن پاک غلط نہیں ہو سکتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اتھارٹی ہے, اللہ کے رسول کی بات اتھارٹی ہے. صرف یہ ایشو ہے کہ ہمارا آئی کیو لیول کتنا ہے, اور بہت ساری آیات کا یہ موضوع نہیں ہے آج کا کہ جو مفہوم آج سے آج جو بہتر سمجھا جا رہا ہے وہ آج سے 500 سال پہلے ممکن نہیں تھا سمجھنا. تو میرا نام پروگرام کو آگے بڑھا دیں صاحب پلیز. ہمارے آج کے جس پروگرام کی صدارت میر فاروق پائل صاحب کر رہے ہیں, ان سے گزارش ہے اس کے ایک سے تشریف کے اور مرکزی مہمان پر ایچ ایل منیر صاحب, ان سے بھی گزارش ہے جس کے ایک سے تشریف کے. آج کے پروگرام کے حوالے سے ابھی آپ کے سامنے اسد اجاز بھائی ابتدائی گفتگو کر رہے تھے, اور آج ہم اپنے جو موضوع ہے اسلامی معاشی نظام جو بینکوں سے پہلے کا نظام ہے اس کے حوالے سے جو لیکچر ہے وہ جو منیر صاحب سابق چیف مینیجر ہیں اسٹیٹ بینک آف پاکستان وہ کر رہے ہیں, ان سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائے اور آج کے موضوع پہ نہیں, ملک میں اسلامی بینکنگ کا آغاز بھی ہو چکا ہے,
जब भी हम कोई सेमिनार करते हैं या कोई डिस्कशन कोई भी है तो ये टॉपिक तो डिस्कस ही होता है। आप लोगों को इस बार को हम जहमत देते हैं, आप अपना मैंने पिछले बार भी यूज किया था कि आज के दौर में अपना इतमान छोड़ना और ये टाइम जो आजकल खासतौर पर नौजवान सोने में गुजारते हैं, 11 बजे यहाँ आ जाना बहुत बड़ी बात है। और फिर जिक्र भी वो करना अल्लाह उसके रसूल उसके महसूस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और उनकी बात होता है। मैं कहता हूँ ये आदत है जो लोग इसमें शामिल होते हैं उनके हिस्से में आते हैं। और मुझे खुशी है कि आप लोग मुझे कभी एक बार ये मौका देते हैं, मेरे नाम से जो आप दादी आसिफ साहब ने वाकफ है, मैं बेसिकली एक बैंकर हूँ लेकिन मैं कमर्शियल बैंकर नहीं हूँ। मैंने स्टेट बैंक में काम किया, सेंट्रल बैंक में, जहाँ मुझे मौका मिला कि किस तरह जो दुनिया में मुस्लिम वाशी निज़ाम आए हैं जब से दुनिया बनी है, 3 वाशी निज़ाम आए हैं, उसको मुझे स्टडी करने का मौका मिला। फिर दूसरी बात कि जब स्टेट बैंक में इस्लामाइजेशन का काम शुरू हुआ, 2 दफ़ा 2 कोशिशें की गई, तो अल्लाह का शुक्र है मैं दोनों में शामिल रहा, तो मुझे जो वहाँ से आइडिया इनसाइट मिली तो उसने मेरा सारा जहन चेंज कर दिया। अगर कि मैं बैंकर रहा, बैंकर का क्या काम होता है, मेरे यहाँ कोई बैंकर दोस्त भी बैठे हैं सामने मेरे, बैंकर पैसों में खेलता है, उसका पैसा लिया उसको दे दिया, यही काम होता है। तो अल्लाह का शुक्र है कि उसने मुझे समझ दी कि जो कुरान में जिक्र है सूद के मना करने के बारे में, कि बात अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अंदाज में उसकी और वजाहत की। सूद का मुझे ये भी फ़ायदा है कि मैं लाहौर में इस्लामिक बैंकिंग पढ़ाता हूँ यूनिवर्सिटी में, तो मैं आज जो आपके सामने ये सारी चीज़ें रखूँगा उसमें नई चीज़ ये है कि जब बैंक नहीं थे तो माशी निज़ाम क्या था। मैं कोशिश ये करूँगा कि वो माशी निज़ाम आपके सामने पेश करूँ, वो इस्लाम का माशी निज़ाम है जब इस्लाम आखिर था, जब इस्लाम की हुकूमत आधी दुनिया से ज़्यादा थी और इस्लाम ही डोमिनेटिंग अथॉरिटी थी, मजहबी तौर पर भी, सियासी तौर पर भी और माशी तौर पर भी। इसीलिए जो टॉपिक रखा है वो ये रखा है कि माशी निज़ाम बैंकों से पहले, पहली बात। और दूसरी बात है कि आए हम अपने हिस्से का काम करें, जो आज का खास ऐसे इजाज में ये जो चीज़ डाली है कि आए अपने हिस्से का काम करें। मैं कुछ चीज़ें आप जो मुझे अल्लाह ने समझ दी है उसके हिसाब से कुछ चीज़ें आपके सामने रखूँगा कि क्या आज हम उसी दौर को रिवाइव कर सकते हैं। ये आज का इसका मैंने खुलासा बयान कर दिया। मैंने अपनी गुफ्तगू को, अपनी गुजारशात को बड़ा कोशिश की है कि उसको आसान बनाओ, क्योंकि हम अंग्रेज़ी में सब पढ़ते हैं लिखते हैं, बना मेरे पास ये जो तो सामने मेरे हैं वो तो अंग्रेज़ी में है लेकिन ज़्यादा मैं आपके सामने उर्दू में बयान करूँगा। पहले हिस्से में जो इस्लाम का इकोनॉमिक सिस्टम है जिसका आगाज़ हुआ वो बयान करूँगा, फिर दूसरे हिस्से में तो उसकी तफसीलात क्या थी, वो क्या निज़ाम था, कैसे वो काम करना था और पूरी दुनिया उसके अंदर थी कि हम कोई, और मैं कोई जज्बाती बात नहीं करूँगा। अक्सर जब हम इस्लामी निज़ाम की बात करते हैं, सूद की बात करते हैं, हम जज्बाती हो जाते हैं, हम बहस के मोड पर आ जाते हैं, लेकिन मैं क्योंकि एक प्रैक्टिकल बैंकर हूँ तो मैं कोई जज्बाती बात नहीं करूँगा। मैं आपको जो बात नहीं करूँगा उसका हवाला भी इंशाल्लाह दूँगा कि रेफरेंस भी दूँगा उसका, तो था कि वो क्या निज़ाम था और उसकी क्या अहमियत थी माशरे में। तीसरी फिर मैं ये जिक्र करूँगा कि जो सूदी निज़ाम है उसको पिछले 10 साल से
کہ ایسا مسئلہ پیش ہے جس پہ وہ خود بھی اب سود کی غربت کی, وہ کہتے تھے کہ سود ہی سب کچھ ہے, وہ خود اب یہ چیزیں چھوڑ رہے ہیں. اور چونکہ یہ نشست علامہ اقبال کے ریفرنس سے ہوتی ہے, 1930 میں علامہ صاحب نے ایک شعر کہا تھا اور اس شعر کی اس وقت سمجھ نہیں آ رہی تھی. ایسے اظہر صاحب نے کہا تھا کہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو نئے وقت میں زیادہ سمجھ آتی ہیں. تو شعر کیا تھا کہ ظاہر میں تجارت ہے, حقیقت میں جوا ہے. ظاہر میں تجارت ہے, حقیقت میں جوا ہے, سود ایک کا لاکھوں کے لیے بلکہ وہ پاجا. اور ان فیکٹ یہ جو علامہ صاحب کا یہ شعر ہے جس کے نام ہم آج کی ساری گفتگو ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں, آج کی جو ساری یہ نشست ہے, یہ علامہ اقبال کے اس شعر سے موٹیویٹ ہو کے ہم جانکاری کرائی ہے. اور علامہ صاحب کا یہ جو بیان تھا کہ ظاہر میں تجارت ہے, وہ علامہ صاحب کی اپنی بات نہیں تھی, کیونکہ جب قرآن میں سود کے بارے میں آیا ہوگا کہ سود میں سود منع ہے, سود حرام ہے اور بے حلال ہے, تو وہاں ایک سوال اٹھا تھا. یہودیوں نے ایک سوال کیا تھا کہ سود بھی ایک قسم کی بے ہی ہے. بے کیا ہے؟ بے چیزوں کا خریدنا بیچنا. تو یہودیوں نے یہ اعتراض کیا تھا کہ آپ کے پاس پیسہ ہے, آپ کی کرسی ہے, آپ اس سے چیزوں کی خرید و فروخت کر لیں, یا آپ یہ کریں کہ اس کو کسی دوسرے کو سود پر دے دیں, اس پیسے کو وہ اس چیزوں سے خرید و فروخت کر لیں. تو پھر جو دوسری آیت آتی ہے, دوسرا ذکر ہے قرآن میں, قرآن ایک قدم اور آگے بڑھ کے قرآن میں جو ارشاد ہے کہ سود صرف حرام نہیں ہے, سود میں ہلاکت بھی ہے. سود صرف حرام نہیں ہے, سود میں ہلاکت بھی ہے, اور بے صرف حلال نہیں ہے, بے میں فلاح ہے. سود ملنا صرف حرام ہے بلکہ اس میں ہلاکت بھی ہے. برودری سود میں نہیں ہے, برودری بے میں ہے. علامہ صاحب کا یہ شعر اسی جو آیت ہے اس کی تشریح کرتا ہے کہ ظاہر میں تجارت ہے, دیکھنے میں تجارت ہے. اور اس شعر کی سمجھ نہیں آتی تھی, لیکن آج اس شعر کی سمجھ آتی ہے. انشاءاللہ میں اگلی بات جو بیان ہوگا آگے اس کی بات کروں گا. اور چوتھا حصہ ہے میرا کہ ہم نے اسلامک بینکنگ کا آغاز بھی کیا ہوگا. اسلامک بینکنگ کیا ہو رہی ہے اس کے بارے میں زیادہ بات نہیں کروں گا, تھوڑا سا ذکر کروں گا. اور آخر میں سب سے اہم پارٹ آور اون جاب, کہ ہم اپنے حصے کا کام کریں. یہ پانچ چھ چیزیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا, اور پھر اس میں میری خواہش ہوگی کہ ہم اس میں سوال جواب کا سلسلہ بھی کریں تاکہ ہم کچھ جان سکیں, کچھ آگے بڑھ سکیں. پہلی بات یہ ہے کہ جب اسلام کا آغاز ہوا تو جو عرب کے لوگ تھے, اگرچہ وہ دنیا کی جو اس وقت کی دو طاقتیں تھیں, ایران اور روم, اس میں اتنا شامل نہیں تھے, لیکن وہ باخبر تھے. جو دنیا میں تجارت ہو رہی تھی اس سے باخبر تھے. وہ کیسے باخبر تھے کہ وہ دو سفر کرتے تھے, جو مکہ کے قریش تھے, دوسرے عرب تھے, ان کے دو سفر تھے, ایک گرمیوں میں ایک سردیوں میں, ایک سفر عراق کا تھا, ایک سفر شام کا تھا. تو وہ لوگ جو تجارت دنیا میں ہو رہی تھی اس سے واقف تھے. دوسری بات یہ تھی کہ عرب میں مکہ میں مدینہ میں یہودی اور عیسائی تھے. جو یہودی عیسائی جو باہر کی دیش تھی اس سے واقف تھے, اور جو سفر یہ کرتے تھے قریش, آج اس پر بھی ریسرچ ہو رہی ہے کہ وہ جو ایک قافلہ جاتا تھا اس میں 2500 اونٹوں پر مال لگا ہوتا تھا. چھوٹے موٹے قافلے بھی ہوتے تھے, وہ وہاں جاتے تھے اور جا کے اپنا مال بیچتے تھے. لیکن اس پر ون وے ٹرین, جو ٹرین تھی وہ ون وے تھی کہ صرف قریش ہی جایا کرتے تھے, کبھی شام اور کبھی ایران.
عراق سے یا شام سے کبھی بھی کوئی تاجر مدینہ مکہ یا مدینہ نہیں آتا، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہے، کوئی بات نہیں ہے۔ جب اسلام کا آغاز ہوا اور جب خلافت کا دور شروع ہوا، جب اسلام پھیلا ہے، تو پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ وہ لوگ بھی مکہ اور مدینہ آئے۔ پھر کیا ہوا کہ اسلام ایک تجارتی شہر بن گئے، تو ٹو وے ٹریفک ہوئی، کیونکہ آپ ماشاء اللہ یہ سیاحوں بزنس سٹی ہے۔ ٹرین کی بھی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک ہے ڈومیسٹک ٹرین جو آپ آپس میں کر رہے ہیں، اور ایک ہے انٹرنیشنل ٹرین جس میں آپ اپنے فرنٹیئر سے باہر چلے جاتے ہیں، اپنے ملک سے باہر چلے جاتے ہیں۔ تو جب اسلام کا آغاز نہیں ہوا تھا تو جو ٹرین تھی مکہ کی مدینہ کی بڑی محدود تھی، جیسے میں نے ابھی عرض کیا، یہی لوگ باہر جایا کرتے تھے اپنا سامان لے کر، وہ کبھی نہیں آتے تھے۔ جب اسلام نے اس کو وسعت ملی، حکومت ملی، دو چیزیں ہوئی، ایک تو جو ٹرین تھی وہ ڈومیسٹک سے انٹرنیشنل ہو گئی، اور دوسرے پھر باہر کے ملکوں سے تاجر مکہ اور مدینہ آئے۔ تو میں جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ پورا اسلامی معاشی نظام بدل گیا ہے مکمل۔ بینکنگ تو ایک پارٹ ہے اکنامک سسٹم کا، پورا اسلامی معاشی نظام بدل گیا ہے، اور وہ سارا سود سے پاک ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے، کیونکہ آپ دیکھتے ہیں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا، حضرت عمر خلیفہ بنے، تو کچھ پرابلم آئی، کچھ لوگوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا، کچھ لوگوں نے نبوت کا اپنا اعلان کر دیا، لیکن ہمیں کوئی ایسا واقعہ نہیں ملتا کہ کسی نے کہا ہو کہ میں سود پر کام کرنا چاہتا ہوں۔ سود کے منع ہونے کے بارے میں کسی نے کوئی اعتراض نہیں کیا، ہمیں تاریخ میں کوئی ایسا واقعہ نہیں ملتا۔ میں نے بڑی کوشش کی ہے کہ میں ڈھونڈوں کہ شاید کوئی ایسا آدمی ہو مکہ میں یا مدینہ میں، جب اسلام اتنا پھیلا، تو اس نے کہا ہو کہ نہیں جی میں تو سود پر کام کرنا چاہتا ہوں۔ ہمیں ایسی کوئی مثال نہیں ملتی۔ مطلب کیا ہے کہ وہ پورا معاشی نظام تھا سود کے بغیر، جو اسلام نے اس کو اسلام نے پروموٹ کیا، اور وہ جو نظام تھا وہ پھر 300 سال چلا۔ کم از کم 300 سال مکمل طور پر وہ جو نظام تھا وہ پوری دنیا میں رائج ہوا، ڈومیسٹک ٹریڈ، انٹرنیشنل ٹریڈ ہونے، اور جو مسلمان تاجر تھے وہ پوری دنیا میں پھیل گئے، اور انہوں نے اپنا معاشی نظام نہ صرف نافذ کیا بلکہ جو دوسرے لوگ تھے انہوں نے بھی اس کو مانا۔ جیسے میں نے کہا تھا کہ میں جو بات کروں گا اس کا ریفرنس ہوگا، ایک بہت اچھی کتاب ہے گولڈن ایج آف اسلام بائی مورس لمبارڈ، یہ فرانسیسی ہے، اس نے کتاب لکھی ہے۔ آئی ریپیٹ، میں چاہوں گا کہ جو نوجوان لوگ ہیں یہاں پر، ویسے سب سے یہ چاہوں گا کہ وہ ان چیزوں کو سرچ بھی کر سکتے ہیں گوگل پر، دا گولڈن ایج آف اسلام بائی مورس لمبارڈ۔ اس نے جو لکھا ہے کہ وہ جو اسلام کا معاشی نظام تھا جو 300 سال تک کم از کم اس کے بعد ہی چلا، لیکن اس قوت کے ساتھ تھے، 300 سال تک جو وہ نظام تھا اس میں دو چیزیں نمایاں تھیں۔ پہلی چیز کیا تھی؟ دینار واز انٹرنیشنل ریزرو کرنسی۔ پوری دنیا میں جو دینار تھا وہ ریزرو کرنسی تھی۔ اب آپ کیونکہ ایکسپورٹرز ہیں، میری بات سمجھیں گے، آپ کوئی چیز ایکسپورٹ کرتے ہیں تو آپ یہی پہلے طے کرتے ہیں کہ پیمنٹ کس کرنسی میں ہوگی۔ آبویسلی آپ کون سی کرنسی کا انتخاب کریں گے، ڈالر یا یورپ یا پاؤنڈ، ابھی تک پاؤنڈ چل رہا ہے، کہ یہ دو تین کرنسی ہے جسے ہم کہتے ہیں ریزرو کرنسی، یعنی کہ دوسرے لوگ جو اس میں
سے لوگ اپنی پیمنٹ اس کرنسی میں دینا چاہتے ہیں. کوئی آدمی آپ میں سے سیاحتوں سے لاہور سے فیصل آباد سے کوئی ایکسپورٹر یہ نہیں چاہے گا کہ وہ اپنی پروسیز جو ہے اس کی پیمنٹ کسی اور ایسی کرنسی میں دے جو غیر ملک. تو مزے کی بات ہے اس دور میں دینار باز کا ریزرو کرنسی جو ٹریڈ ہونے کی وہ ساری پیمنٹ دوسرے ملک دینار میں لیتے تھے. جس طرح آج ڈالر ہے اسی طرح دینار کا اسٹیٹس. اور دوسری بات جو اس سے بھی زیادہ اہم ہے کہ اس وقت عربی زبان بعض انٹرنیشنل ٹریڈ لینگویج. ہر آپ کوئی چیز سیاحوں سے صومالیہ دیکھتے ہیں آپ کی زبان اردو ہے ان کی زبان ہندی ہے. جو آپ پارٹل جو ڈبے دیکھتے ہیں اس کے بعد بھی دیکھتے ہیں اسپیسیفکیشن وہ کس میں لکھیں گے انگریزی میں. اگر آپ اپنی زبان میں لکھیں گے تو وہ نہیں سمجھیں گے. اگر ان کی زبان میں لکھیں گے تو کوئی کسٹمر والا نہیں سمجھے گا. تو کیا ہے کہ ہمیں انگریزی میں اسپیسیفکیشن لکھنی پڑتی ہے. اس لیے سب سمجھ ہے سب جانتے ہیں یقین کریں اس دور میں عربی باز کا انٹرنیشنل ٹریڈ لینگویج جو چیزیں باہر آتی جاتی تھی ایکسپورٹ امپورٹ ہوتی تھی ان سب کی اسپیسیفکیشن عربی زبان میں تحریر کی جاتی تھی. کیونکہ عربی معاشی نظام اسلامی معاشی نظام حاکم تھا. یہ چیزیں اس کتاب میں آپ کو ملے گی اور بھی بہت سی چیزیں ملے گی. دا ماڈرن ایج آف اسلام. دوسری بات میں آپ چاہتا ہوں یہ جو نظام تھا اس میں بینکس نہیں تھے. اس نظام کی سب سے بڑی خوبی ہے یہ بینکوں کے بغیر تھا. اب آج کے دور میں ہم بینکس کے ساتھ کاروبار کرنے کے عادی ہیں. ہمارے دیش میں ہے میں لاہور میں انڈسٹری لیول پر بینکنگ پڑھاتا ہوں کمرشل بینکنگ پڑھاتا ہوں اسلامک بینکنگ بھی پڑھاتا ہوں. تو میں کیسے ڈیفائن کرتا ہوں اپنے اسٹوڈنٹس کے سامنے کہ بینکنگ کیا آپ تو ڈیل کرتے ہیں اسے تھوڑی سی بات کا آپ کروں گا کہ بینکنگ کیا ہے. بینکنگ از اے بزنس بٹوین سیورز اینڈ انویسٹرز. ایک طرف سیورز ہیں ڈپازیٹرز ہیں ان سے بینک نے پیسے لیتے ہیں ڈپازیٹرز سے اور لے کے اپنے پاس بھی رکھتے ہیں اس نے آگے دینے ہیں انویسٹرز کو. ہم جو اکنامکس میں ڈیوائڈ کرتے ہیں ایک اکانومی کو ٹو ٹو یونٹس ون از سرپلس یونٹ. وہ لوگ کیا ہے جن کے پاس اپنی ضرورت سے زیادہ پیسہ ہے وہ سیلرز ہیں یا وہ ڈپازیٹرز ہیں. ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ رسک نہیں لینا چاہتے. دے آر رسک اوائڈرز. جو سیونگ ان کے پاس بچ گئی وہ بچا کے رکھ لی اپنا خرچہ کر لیا سیونگ بچا کے. اس کے بعد کچھ اور لوگ ہیں جو انویسٹرز ہیں ان کے پاس اپنی انویسٹمنٹ سے تھوڑا پیسہ ہے. وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں کسی سے پیسہ مل جائے اور ہم اپنا کاروبار کریں. بینک کیا کرتے ہیں دے آر بٹوین سیونگز اینڈ انویسٹمنٹس. آسان الفاظ میں جو بینک ہیں وہ بچت کرنے والے اور سرمایہ کاری کرنے والوں کے درمیان کام کرتے ہیں. جن کے پاس فالتو پیسہ ہے ان سے لے لیتے ہیں اور جن کو پیسہ چاہیے ان کو دے دیتے ہیں. ان سمپلسٹ ورڈ دس از بینکنگ جو آپ کے شہر میں پاکستان میں پوری دنیا میں ہو رہی ہے. لیکن اس دور میں بینکس تو دے گئے تو پھر وہ جو نظام تھا وہ کیا تھا. اس میں یہ تھا کہ سیورز اور انویسٹرز کے درمیان ایک ڈائریکٹ رابطہ. جو ڈپازیٹرز ہیں جن کے پاس بچتیں اپنی ضرورت سے زیادہ ہیں وہ اپنی بچتیں سنبھا کے رکھتے تھے اور جو انویسٹرز ہیں وہ ڈائریکٹلی ان کے پاس آتے تھے اور آگے ان سے ان کی سیونگ لیتے تھے اور بزنس میں لگاتے تھے
یا سود پر یا پارٹنر، اگر وہ سود کیونکہ اس سے پہلے سود بھی تھا اسلامی نظام سے پہلے، تو پہلے تو سود پر تھا، لیکن جب اسلامی معاشرہ آیا تو پھر تھا کہ سود نہیں تھا، تو وہ جو اسلامک موسٹ آف انسٹنگ ہے پارٹنرشپ میں اس پر بات نہیں آتا۔ تو واٹر لینگویج میں ہم ایک لفظ یوز کرتے ہیں پی ٹو پی فائنانس، پرسن ٹو پرسن فائنانس۔ جب بینکس نہیں تھے واشنگ نظام چل رہے تھے اور بہت بڑی بڑی حکومتیں تھیں، معاشی حکومتیں تھیں، کیا ہوتا تھا کہ پرسن ٹو پرسن فائنانس تھی، وہ آپس میں رابطہ کرتے تھے، کچھ ذریعے تھے، کچھ لوگ بھیجتے تھے، بینک نہیں تھے۔ اور اس کا ایک بہت بڑا فائدہ تھا، فائدہ کس کو تھا؟ سیورس کو اور انویسٹرس کو، کیونکہ وہ ڈائریکٹلی اس سے بات کرتے تھے، جس کے پاس سیونگ ہے اس سے بات کی، اس سے پیسہ لے گیا اور اپنا کاروبار میں لگا لیا۔ جب کاروبار میں فائدہ ہوا تو جو اس نے ایگریمنٹ کیا تھا، مشارکہ کیا تھا، مطالبہ کیا تھا، جو بھی کیا تھا، میں ان باتوں سے آپ پریشان نہ ہوں، لفظوں سے یہ مشکل لفظ ہے عربی زبان کے، میں اس کی وضاحت تفصیل سے کروں گا۔ اس میں فائدہ کیا تھا جیسے میں نے کہا، اور اس میں یہ بھی اس کی وضاحت ہی ہوتی ہے کہ جو اللہ میاں نے سود کو نہ صرف حرام کیا بلکہ اس لیے ہلاکت کا نظر کیا۔ جب آپ جب سیورز اور ڈیپازٹر کے درمیان ایک تھرڈ پارٹی آئی، اس سے کاسٹ بڑھ جائے۔ ایک آپ ڈائریکٹلی ڈیل کرتے ہیں، بیچ میں کوئی نہیں ہے، دیر آر ٹو پرسنس، سیور اور انویسٹرس۔ اب جب سیور انویسٹر ہوں گے تو ڈائریکٹ ڈیل ہوگی، تو اس میں جو کاسٹ ہوگی، جو اس کو دے کے پرافٹ دے کے، وہ بھی کاسٹ ہوگی۔ جب تیسرا بیچ پہ گروپ آئے گا بینکر، تو کیا ہوگا کہ وہ اپنی کاسٹ بھی رکھے گا، ایک سائٹ پر ڈپازٹر سے پیسہ لے گا، اس کو ایک کاسٹ دے گا، انٹرسٹ دے گا، سود دے گا، پھر اس پیسے کو رکھنے کے لیے دفتر بنائے گا، بینک بنائے گا، لوگوں کو امپلائی کرے گا، تو پھر آگے اس کو پیسہ دے گا۔ دو کام کرے گا وہ، ایک تو سیور کو کم پیسہ دے گا اور آگے اس کو ادھار دے گا، لون دے گا، اس سے زیادہ پیسہ۔ ایک تو یہ پرابلم تھا۔ دوسری کیا بات ہے، جب آپ کسی کو پیسہ دیں گے لون پر، کیا ہوگا، یو ول کریٹ ڈیٹ۔ آپ کے پیسہ دینے سے ایک قرض وجود میں آئے گا، یہ میری بات پلیز غور سے سنیں۔ اب یہ ساری چیزیں جو سود سے منع کرنے کا حکم ہے، اس کی وضاحت کرتی ہے۔ جب ایک بندے سے قرض لون لیں گے، پیسے لیں گے، تو ایک قرض وجود میں آئے گا۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ کچھ عرصے کے بعد اس آدمی کو جو پیسہ لیا ہے اس سے زیادہ دینا ہے۔ سود یہی ہے نا، ایکسیس اوور پرنسپل۔ جو آپ نے اصل زر لیا ہے اس کو سود سے ساتھ ملا کر زیادہ دینا ہے۔ اچھا، اس سے ہوتا کیا تھا کہ دولت کا انتقال ہوتا تھا، جو دولت تھی وہ چند ہاتھوں میں جاتی تھی، ایک آدمی اپنا سارا پیسہ سود پر دے رہا ہے اور لوگ جب اس کو واپس کر رہے ہیں، اصل در سے زیادہ کر رہے ہیں، بار بار کر رہے ہیں، بے تحاشا لوگ کر رہے ہیں ایک ہی بندے کو، تو ہوتا کیا تھا کہ جو دولت کا ارتکاز ہوتا تھا۔ اب یہ اسٹڈیز باہر ہو رہی ہیں کہ جب بھی سود پر قرض دیا جائے گا، اس سے دولت کا ارتکاز ہوگا۔ اور آج کے دور میں 21st century میں، جب سے یہ انسانیت کی جس کی ریکارڈ ہوئی ہے، اس وقت سب سے ہائیسٹ کنسنٹریشن آف ویلتھ ہے ان فیو ہینڈز۔ اس کے برعکس جب آپ پرافٹ پر کام کریں گے، پارٹنرشپ پر کام کریں گے، اس میں بھی آپ کو اپنے سرمایے سے زیادہ ملے گا۔ اور یہ نہیں ہے کہ ہم صرف سود کے خلاف بول رہے ہیں، سود پہ کیا ہے، آپ نے جتنا پیسہ دیا اس سے زیادہ آپ کو ملنا ہے سود کی شکل میں،
کاروبار جس کے لیے پیسہ دیا گیا وہ بڑے یا نہ بڑے خراب ہو جائے تباہ ہو جائے اس سے کوئی غرض نہیں ہے اس سرمائے کو, کیونکہ آپ نے تو پہلے طے کر لیا کہ کتنا میں زائد دوں گا. اصل اجاز صاحب نے کہا تھا کہ عام طور پر یہی کہتے ہیں کہ جو اصل سے زائد ہے, ایک لاکھ روپیہ دیا ہے سوا لاکھ روپیہ لینا ہے, ایک لاکھ بیس لاکھ روپیہ لینا ہے, جس کاروبار کے لیے دیا وہ بڑے نہ بڑے تباہ ہو جائے وہ آپ نے دور دینا ہے. جب تو اس سے کیا ہوگا, جیسے میں نے عرض کیا کنسنٹریشن آف ویلتھ دولت میں انتقاس ہوگا اور چند ہاتھوں میں جس سے ایکسپلائٹیشن آئے گی. جب آپ پرافٹ پر کام کریں گے پرافٹ میں بھی آپ اصل کر سے زیادہ ہی دیں گے, لیکن پرافٹ کی شکل میں فرق کیا ہوگا, وہ ایک آدمی کے ہاتھ میں جائے گا, وہ معاشرے میں تقسیم ہو جائے گا. جتنے لوگ اس کاروبار کے ساتھ منسلک ہوں گے اتنے لوگوں کو فائدہ ہوگا, اور کبھی بھی ارتکاز دولت جس کو اسلام بڑی سختی سے منع کرتا ہے اور جو زکوٰۃ کا نفاذ ہے وہ اسی لیے ہے کہ جو دولت ہے وہ چند ہاتھوں میں جمع ہو سکتی ہے. اب جو باہر میں اس باتیں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ میں جس کو پڑھتا ہوں باہر جو باتیں ہو رہی ہیں اب وہ یہی ہو رہی ہے کہ سمجھ بھی آ رہی کہ سود کا کیا حل کرے. میں چیز پڑھ کے بڑا حیران ہوا, انہوں نے کہا کہ جتنا بھی بینکوں نے سود دیا ہوا ہے ہم اس کو زبردستی پرافٹ لاس میں چینج کرتے ہیں. یہ 2016 کی بات ہے, کیونکہ 10 سال سے کرائسس ایسا آیا وہ سمجھ نہیں آ رہی. تو انہوں نے کہا کہ اب یہی ایک یہ حل ہے. انہوں نے کہا کہ یہ بہت مشکل حل ہے. ہم میرے بینکر دوست بیٹھے ہیں, اگر ہم کسی بینک سے یہ کہیں کہ جو لوگ ہیں نا کہ قرضے کی دو قسمیں ہیں, یا تو سود پر ہے یا پارٹنرشپ. فار ایگزامپل اپنے قرضے کو کنورٹ کر کے تو دیکھیں پارٹنرشپ اکوٹی پر پھر آپ کی پوزیشن کیا بنتی ہے. تو یہ ساری چیزیں سود کے خلاف جا رہی ہیں, اور پارٹنرشپ یا اس کانسیپٹ جو اسلام نے دیا ہے کہ بھائی وقت یہ بھی ہے لوگوں نے کیلکولیٹ کیا ہے اس وقت سب سے زیادہ کنسنٹریشن آف ویلتھ وہاں پر بھی چند لوگوں کے پاس ہے. وہاں سے ٹھیک کی موومنٹ چلی تھی, ان کا سلوگن یہ تھا کہ دے آر 1% اینڈ وی آر 99%. ان لوگوں نے اس کو پڑھا ہے, میں حیران ہوا کہ یہ تو ہمارے علاقے کا نعرہ ہے کہ بھی چند لوگ کھاتے ہیں باقی سب لوگ بھوکے ہیں. میں حیران ہوا کہ نیو یارک میں یہ جلوس نکلے اور بیلنس کیا تھے, دے آر 1% وہ کون تھے, یہ سود پر کام کرنے والے بینکر اور فائنینسیئر. میں خود بینکر ہوں لیکن اب ہے کہ میں بینکوں کے خلاف ہی بولتا ہوں, بینک کے خلاف بات کرتا ہوں کہ وہ کہہ رہے تھے کہ یہ 1% کون ہے بینکر ہے جو پیسے کا کاروبار کر رہے ہیں, کیونکہ انہیں کوئی غرض نہیں. جیسے علامہ صاحب نے کہا تھا کہ ظاہر میں تجارت ہے حقیقت میں جوا ہے. تو اب یہ چیزیں باہر ظاہر لوگ اس پر کام کر رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, اسٹڈی کر رہے ہیں, اور الٹیمیٹلی جو ساری باتیں ہیں اس پر بہت میں نے جان بوجھ کے ٹائم لیا تاکہ یہ چیزیں آپ کے روز گزار ہوں. یہ وہاں پر آپ کے لندن میں 500 سال کی تاریخ میں پہلی بار لندن کی گلیوں میں جلوس نکلے ہیں کہ ہمارا اعتبار ان بینکوں سے اٹھ گیا, کیونکہ وہاں پچھلے 10 سال سے جو لوگوں کی ساتھ سیوس تھے جن لوگوں نے اپنی بچتیں بینکوں کے حوالے کی تھی کہ وہ آگے لون دے کے امن پرافٹ دے کے یا سود دے کے, تو یہ مدر سامعین حضرت قادرین میں چاہتا ہوں کہ جو ہم میں نوجوان لوگ ہیں خاص طور پر اس چیز کو اسٹڈی کریں کہ ہم جب سود کی بات کرتے ہیں لڑ پڑتے ہیں کہ سود حرام ہے, بینک میں نوکری کرنا حرام ہے, لیکن ہم اس چیز سے آگے نہیں جاتے کہ سود کیسے حرام ہے. اب اس کی اگلی توجیہ, اب اس کی اگلی وضاحت باہر کے ملکوں کی ریسرچ سے ہوئی.
ये बात मैंने ज्यादा कर दी जान बुझ के ताकि मैं आप लोगों को सकूँ। अब मैं आता हूँ डायरेक्टली कि वो सिस्टम क्या था जो हमने लिखा हुआ है, जो टॉप से लिखा था मौजूद है कि इस्लामी वासी निज़ाम बैंकों से पहले, वो मैं चार चीज़ें उसकी आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। जो इस्लामी वासी निज़ाम है उसके दो ऐसे रोल्स हैं जो पार्टनरशिप के बारे में हमें बताते हैं कि पार्टनरशिप कैसे है, और पार्टनरशिप के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है, आपने दुआ की है कि जो आदमी ये पार्टनरशिप करेगा, लोगों को मना के काम करेगा, उसके लिए दुआ की है। और एक ये भी है कि अगर चार शारिक शरीक बल्कि पार्टनर्स, अगर चार पार्टनर मिलकर एक बिजनेस कर रहे हैं और एक दूसरे की भलाई चाहते हैं, मुस्तफ़ा शरीक साहब ने बात की थी कि ये हदीस प्यार की थी कि जो खुद चाहते हैं अपने लिए वो भी दूसरे के लिए चाहें। और ये है कि अगर चार पार्टनर्स मिलकर कारोबार करते हैं और एक दूसरे की भलाई चाहते हैं तो वो चार नहीं होते, उनमें पांचवा अल्लाह होता है। अगर वो पांच है तो वो पांच नहीं होते, उनमें छठा अल्लाह होता है। शर्त क्या है कि अगर एक दूसरे की भलाई चाहते, इस्लामी निज़ाम जो है वो तो जो उसकी तजारत है वो फला का जरिया है। क्योंकि हम जब भी ये बात करते हैं थोड़ी सी मिसालें देकर इस टॉपिक को ख़त्म कर देते हैं, असल जो रूह है तजारत की, इसमें मैंने कुछ चीज़ें और भी ऐड की हुई है कि जब इस्लामी निज़ाम आया तो इस्लाम ने क्या क्या फ़र्क डाला। दो चीज़ें पहले मैं बातें कर लूँ, उनमें एक तो है मुशारका, चार लोग, पांच लोग, तीन लोग, दस लोग इकट्ठे मिलकर अपना पैसा पूल कर लें, पैसा इकट्ठा कर लें और तय कर लें कि प्रॉफिट कैसे तय होगा, ये मुशारका। मेरा बाप भी बोलना को ये डिटेल में कर देगा। दूसरा एक बहुत ज़बरदस्त लोग है मुदारवा। मुदारवा क्या है कि एक आदमी के पास पैसा है, मेरी उम्र का आदमी है, मैं अब स्टेट बैंक से रिटायर्ड हूँ, अब मेरी उम्र नहीं है कि मैं रिस्क लूँ और कारोबार करूँ, पैसा मेरे पास है, मुझ पर वो हिम्मत नहीं है, ताकत नहीं है, स्किल नहीं है, लेकिन एक नौजवान है, एक नौजवान है, उस पर हिम्मत है, जज्बा है, बात तो कर सकता है, लेकिन उसके पास पैसा नहीं है। तो इस्लाम इन दोनों चीज़ों को मिलाता है कि पैसे वाला अपना पैसा उस नौजवान को दे दे या उसी आदमी को दौड़ धूप कर सकता है और एक एग्रीमेंट कर ले कि प्रॉफिट किस हिसाब से तय हो, इसे हम कहते हैं मुदारवा। पूरे मगरबी फनकारी के निज़ाम में इस तरह की कोई चीज़ नहीं। इसमें जो सबसे अच्छी चीज़ है जिसको हम मजाक में उड़ा देते हैं, वो खास चीज़ ये है कि अगर इसमें नुकसान हो गया, मुदारवा में अगर नुकसान हो गया तो जो दूसरा पार्टनर है उसके पास तो पैसा है ही नहीं, उसके पास तो उसकी मेहनत है, तो नुकसान होगा जिसने पैसा प्रोवाइड किया। हम इसके दो टर्म यूज़ करते हैं, रबुल माल, रबुल माल वो शख्स है जिसके पास पैसा है, जिसने कारोबार के लिए पैसा दिया, और दूसरा शख्स है मुदारव, जिसने वो पैसा लेके काम किया। ये बहुत राइडुल वक्त लोग था मक्का में, और इसके लिए वो लोग जो खूब तजारती काफलों में शामिल नहीं हो सकते थे अपना बाग नौजवान लोगों को अक्सर देते थे। और हम सब आप सब जानते हैं, हम सब जानते हैं कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मुदारवा खुद किया था, और उस वक्त आपकी उम्र 25 साल से लगभग कम थी, और जो रबुल माल कौन थी, हजरत खदीजा। तो ये ऐसा एक इंस्ट्रूमेंट है
जो मैंने जैसे पहले अर्ज किया कि पूरी मगरबी पेंटिंग में नहीं है। तो ये जब असलाती निज़ाम था वो गोल्डन इकोनॉमिक सिस्टम, उसमें ये दो मोड थे। विशारका था, विशारका ये था कि सब लोगों के पास पैसा है, किसी के पास ज़्यादा है किसी के पास कम है, वो आपस में बना लेते थे। बैंक तो थे ही नहीं, बैंक नहीं थे, डायरेक्ट डीलिंग थी और पता होता था कि किसके पास पैसा है, कौन इन्वेस्ट करने वाला है, कौन ताजर है, कौन बचत करने वाला है। एक सिस्टम बना हुआ था जो हमें पूरी तफसील से नहीं मिलता, जिसकी तफसील हमें जितनी चाहिए है मैं बाद में उसका खर्च करूँगा आगे आकर वो नहीं मिलती। तो ये सिस्टम चल रहा था, दो चीज़ें मुशारका और मुताबा। और आप सोचते ये हैरान हो गए कि जो ताजर था उसका होल्ड था कंट्रोल था पूरे बिजनेस पर पूरे मुआशरे में, वो कैसे था? इस्लाम से पहले ताजर की मुआशरे में कोई इज्जत नहीं थी, ना ताजर की और ना ताजर के पेशे की। आप सब के ये हैरान होंगे कि गरीब माइटोलॉजी जो सबसे पुरानी तहजीब है आज से 2500 साल पहले, उसमें हर तबके का अपना खुदा है, बादशाह का अपना खुदा है, दरबारियों का अपना खुदा है, फौज है जो मुसाफत है, चीफ जो है उनका सिपा सवार है उसका अपना खुदा है, ताजरों का और चोरों का खुदा एक था। आप ये सुन के हैरान होंगे कि ताजरों का और चोरों का खुदा एक था। मैं फिर ये अर्ज करूँगा कि मैं कोई जज्बाती बात नहीं कर रहा, कि नस एक है हर्मीज, एच ई आर एम ई एस। आज आप हर्मीज को गूगल पर, ये मेरे सामने कंप्यूटर पर आए, एंटर करें तो फिर आपके सामने लंबी लिस्ट डालेगी कि हर्मीज कौन था। हर्मीज यूनानियों का देवता था, खुदा, और इनका खुदा था चोरों का, डाकुओं का, ताजरों का। और ये होता था कि जब चोर जाते थे, जब चोर और दूसरे लोग जाते थे अपनी हिफाजत करने, या जब ताजर लोग जाते थे तो देखते थे कि सब लोग अलग अलग खड़े होते थे, तो चोर ताजर डाकू लुटेरे ये खिलाड़ी ये इकट्ठे खड़े थे। ये बात भी आप चेक कर सकते हैं। इस्लाम आया तो इस्लाम ने कमाल की चीज़ कर दी। पहले मैंने कहा कि तजारत रबियों का पेशा है, पहली बात। और फिर एक और बात हदीस है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि सच्चे ताजर का रुतबा शुहदा और सालिहीन के बाद। आप देख लें कि शुहदा और सालिहीन के बाद कौन आते हैं? रबी आते हैं। और एक सच्चा ताजर, जैसे मैंने अर्ज किया था कि इस्लाम में जो तजारत है वो फला का जरिया है, और फला का जरिया कैसे? सच्चे ताजर के जरिए। और आप ये सुन के हैरान होंगे कि मलेशिया और इंडोनेशिया में कोई इस्लामी फौज नहीं थी। मैंने सुना है, पढ़ा नहीं, मैंने सुना है कि ये दौरे दूल्हा के 10 ताजर गए, 10 ताजर गए थे, और जब उन्होंने वहाँ जाके तजारत की और उस तजारत के लिए फला फैलाई। तजारत में क्या है? दो पार्टीज हैं, एक बेचने वाला है एक खरीदने वाला है। और तजारत का अंजाम क्या होना चाहिए? कि दोनों को फायदा हो। उसके बारे में मैं ज़्यादा जिसे बयान नहीं करना चाहता क्योंकि मेरा टॉपिक बिल्कुल टाइम थोड़ा होता है वाले पर। एक बहुत खूबसूरत हदीस है कि बेचने वाला और खरीदने वाला साफ साफ बयान करें और एक दूसरे की भलाई चाहे। जैसे तो मैं वादा कर रहा हूँ कि ताजर फला का तजारत है, फला का जरिया है, तो हदीस है कि बेचने वाला, अब हमारा क्या होता है कि जब हम बेचना चाहते हैं तो कुछ बताते नहीं हैं,
جب ہم خریدنا چاہتے ہیں تو سوالوں سے بات نہیں آتی, یہ بھی پوچھتے ہیں, یہ بھی پوچھتے ہیں, یہ بھی پوچھتے ہیں. کیا کیا آپ نے فرمایا کہ بیچنے والا اور خریدنے والا صاف صاف بیان کریں اور ایک دوسرے کی بھلائی کریں. یہ تجارت تھی اس دور کی, یہ مشارکہ اور مداربہ تھا جس کے ذریعے تجارت ایک فلاح اور خوشحالی کا ذریعہ بن گئی اور تاجر کی عزت, اس کا اسٹیٹس انتہائی معزز تھا معاشرے میں کہ یہ تاجر ہے, یہ جھوٹ نہیں بولے گا, یہ منافع پوری نہیں کرے گا, یہ ہولڈنگ نہیں کرے گا. یہ تو دو چیزیں ہو گئیں, یہ سچا تاجر فروغ مشارکہ اور مداخلہ. اس کے بعد ایک اور چیز آتی ہے, ایک اور چیز وہ کیا تھی, جو تاجر تھا جب اس کو فائدہ ہوتا تھا تو وہ وقف بناتا تھا, ٹرسٹ. یہ جو 300 سال کا دور ہے, جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ راما صاحب نے ایسے رہنا کہ کیا ہے تو نے بتائے غرور کا سودا, فریب سود و زیان لا الہ الا اللہ. ہم جس نفع نقصان کے لیے لڑ رہے ہیں, علامہ صاحب کہتے ہیں وہ فریب ہے. کیوں فریب کہتے ہیں؟ کہ رزق کو رب نے وعدہ کر دیا ہے کہ میں نے دینا ہے, میں نے خدا رزق بھی میں نے دینا ہے, باپ کو بھی میں نے دینا ہے. تو کہتے ہیں کہ ہم اس چکر میں پڑھیں گے, فریب ہے, فریب سود و زیان لا الہ الا اللہ. جب ایک تاجر سچا ہوگا تو وہ سود و زیان کے فریب سے نکل جائے. تو وہی لوگ تھے, اپنی تجارت کرتے تھے. اور میں ایک واقعہ سامنے آپ کو کروں, بہت بڑے اسلامی تاجر حضرت عبد الرحمان بن عوف کرتے ہیں, ان کا ذکر آپ نام سنا ہے آپ نے. وہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں اور پہلے ایک صحابی ہیں پہلے دور کے. انہوں نے ایک دن یہ بات کی کہ آج میں نے 1000 اونٹ خریدے اور جس قیمت پر خریدے اسی پر بیچ دیے, اور مجھے 1000 روپے کا 1000 دینار کا نفع. اب آپ سوچے تھے کہ یہ کیا اسٹیٹمنٹ ہے کہ 1000 اونٹ خریدے اور جس قیمت پر خریدے اسی پر بیچ دیے. لوگوں نے پوچھا کہ کیا اس کے راز ہے. دیکھیں میں کیا کرتا تھا کہ اونٹ پہلے خریدے, وہ رسی کے ساتھ تھے, لکیر کے ساتھ, 1000 اونٹ پہلے ایک دن میں خرید لیے اور ایک دن بھی لکھ دیے, رسی میں اٹھا لیتا اور بعد میں ایک رسی 1 دینار کی دے دی, اور مجھے اس دن 1000 دینار کا پیسہ. یہ ہے وہ تجارت جو فلاں والی ہے, جو اس دور کے اب آپ اس میں آپ سوچیں گے کہ میں آپ کو کیسی کہانیاں سنا رہا ہوں. یہ کہانیاں نہیں ہیں, یہ حقیقت ہے. اور جو ان کا جو ان کے تجارت کے اصول تھے عبد الرحمان کے لوگ کے, وہ جتنا پیسہ ہوتا تھا اتنا ہی کام کرتے تھے, وہ کام کو روکتے نہیں تھے جتنا پیسہ. کیونکہ یہ آج کے لیے ہمارے لیے یہ مسئلے راہ ہیں. حضرت عبد الرحمان بن عوف, ان کے ٹریڈ سیکرٹس, جتنا پیسہ اتنا ہی کاروبار, کوئی جیسے ہی خریدا ویسے ہی بیچ دیا اور تھوڑا مناسب. اس سے کیا ہوتا تھا کہ تجارت فلاح کی شکل میں, رفاہ کی شکل میں. تو پھر جب وہ فلاح ہوتی, جب پرافٹ ہوتا تھا, اس کو وہ روکتے نہیں تھے, وقف قائم کرتے. جیسے دیکھا کہ تاجر کو بہت فائدہ ہوا, اس نے اپنے والد کے نام پر ایک وقف قائم کر, اپنی والدہ کے نام پر ایک وقف قائم کر, پہلا کام یہ کرتے تھے. اور دوسرے ایک اور میں آپ کو بک کا حوالہ دوں گا. یہ بات کچھ لوگ کوشچن مجھے لوگوں نے کیا کہ آپ کیسے کہتے ہیں ایجوکیشن اور ہیلتھ بس فائنانس بائی دا بزنس سیکٹر. بڑے بڑے تاجر تھے, کیونکہ مجھے ایسا اعجاز صاحب نے یہ کہا تھا کہ آپ نے چیزیں ڈوبنی ہیں. تو میں نے کہا پہلے آپ کے سامنے بات کرنی ہے, میں آپ کے سامنے وہ چیزیں بیان کروں جو حقیقت میں ہیں
और जो हमारे लिए नहीं है। आज हम बहस करते हैं कि तालीम पर खर्चा भी हो रहा, सेहत पर खर्चा भी हो रहा। आप ये सुन के हैरान होंगे कि बिजनेस सेक्टर के बाद वो उस हेल्थ और एजुकेशन को फाइनेंस कर रहा था, उसको प्रमोट कर रहा था। कैसे? ये वक्फ के लिए मैंने रिसेंटली एक किताब पढ़ी जर्मन की, उसमें जो उसने जो बातें की है मैं हैरान हो गया वो पढ़कर सुनकर। उसमें उसकी स्पीच थी, मैंने वो शरीफ शरीफ साहब को भेजी कि आप ही पढ़ेगा, आप उसमें शेयर करते हैं मेरे समझा से। उसने कहा कि ये जो मार्केट की इकोनॉमिक्स है, मार्केट इकोनॉमिक्स, इसमें सबसे पहला रोल मोहम्मद बिन अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। और कैसे है? वो कहता है कि जब आप मदीना गए, ना मक्का में जिंदगी और थी, तो झगड़ा था मानते नहीं थे, मदीना पे आप थे। वो कहते हैं आपने दो काम किए, एक मस्जिद बनाई और एक मार्केट बनाई, एक मंडी बनाई। मदीना में उससे पहले दो मार्केट और थी यहूदियों। और आप ये भी सुन के हैरान होंगे, इस्लामिक इकोनॉमिक्स में ताजर पर कोई टैक्स नहीं। इस्लामिक इकोनॉमिक्स में मैं ये नहीं कहता कि आप गवर्नमेंट के पीछे पड़ जाएं, लेकिन हकीकत है, हकीकत है, क्योंकि उसकी वजह है, रेशनल है, रीज़न है, क्योंकि इस्लाम सूद की तजारत को हराम करा देता है, सूद की तजारत को मना करता है। इसलिए जो बै की तजारत है उस पर कोई टैक्स नहीं। और जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना गए तो दो काम किए, मस्जिद बनाई और मार्केट बनाई। कुछ अरसे बाद दोनों मार्केट पीछे रह गए, और जो वो मार्केट नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनाई थी उसमें कारोबार शुरू हो गया। वजह क्या? उसमें तजारत पर कोई टैक्स नहीं था, डोमेस्टिक ट्रेड थी, डोमेस्टिक ट्रेड पर कोई टैक्स नहीं था। इस्लाम में भी क्योंकि सूद का कारोबार अलाउड ही नहीं है, कोई टैक्स नहीं है, हाँ ज़कात है, ये सारी चीज़ें। तो उससे इतना खर्च करते थे वो ताजर, क्योंकि वो फरीबे सूद और ज़ियान से बुलंद थे, पारदर्शी थे, तो उन लोगों ने फाइनेंस किया हुआ था। और फाइनेंस कैसे करते थे? चेयर रख दी किसी यूनिवर्सिटी में अपने ग्रुप के नाम से, उनका बिस्तर ग्रुप है, उसके नाम से चेयर रख दी, हॉस्पिटल बनवा लिया, यूनिवर्सिटी को ग्रांट दे दी इस चीज़ पर रिसर्च करें। और डायरेक्ट रब्ता था, हम एक जिक्र करते हैं फरूख भाई साहब से भी इससे बहस होती है, इंडस्ट्री एकेडमिया लीकेज। आप लोग इंडस्ट्री हैं, आपके शहर में दो तीन यूनिवर्सिटीज हैं, कॉलेज हैं, दे आर फ्रॉम द एजुकेशन साइड एकेडमिया, क्या आपका कोई रब्ता है उससे? जब भी लगा था पता नहीं, हमें खुश मिला कि हम आए थे पेपर फोरम की मीटिंग। उस दौर में देयर वाज अ स्ट्रॉन्ग इंडस्ट्री एकेडमिया लिंकेज, और जो इंडस्ट्री थी वो सारा खर्चा उठाती थी एजुकेशन का, यूनिवर्सिटीज का। और मज़े की बात है, जब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी बनी है, दैट इज अंडर अ ट्रस्ट, दैट इज अंडर अ फंड। और उन लोगों ने, और ये इस्लाम से सीखा। ये चार चीज़ें, मैंने बहुत टाइम लिया आपका, मैं आगे चलना चाहता हूँ, ये चार चीज़ें थी उस दौर की नुमाया, ताजर फलाह और खुशहाली का जरिया थे, उसका जामन थे। दो मोड थे खासतौर पर खुशहाल का, जिन लोगों के पास पैसे हैं, हिम्मत है, एक्सपर्टाइज है, वो मुशारका कर लें, कोई बैंक नहीं थे, और कॉस्ट इफेक्टिव था वो सिस्टम, बैंक्स के बगैर वो सिस्टम इंतहाई कॉस्ट इफेक्टिव था। उसमें फ़ायदा किसको था? सेवर्स को, बचत करने वाले को। मैं इस पर बात नहीं आऊँगा, आपकी आखिरी बात है कि ये वो सिस्टम था जो चला 300-350 साल, और दुनिया ने इस पर काम किया। हम बड़ी मिसालें पढ़ते हैं कि जब
واسکو دے گاما اس کا پرتگال کے بادشاہ سے مطالبہ کرتا تھا وہاں سے چیزیں خریدنے کی، لیکن اب یہ ساری باتیں ہیں، لیکن یہ تاریخ کا حصہ ہے اور یہ حقیقت ہے، یہ اس دور کا اسباب نظام تھا۔ اب میں کچھ آگے آنا چاہتا ہوں، جو ہمارا آج کا بینکنگ سسٹم ہے اس کے بارے میں اس بات کرو کہ 2000 یہ ایک سے یا اس سے پہلے 1981 سے ہم نے شروع کیا اسلامی بینکنگ، اپنے ملک میں اسلامی بینکنگ کا آغاز کیا اور اسٹیٹ بینک نے مقام کیا، جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ میں اس میں شامل تھا، اس وقت میں ہیڈ آفیسر، ہم نے یہ کیا کہ سارے نظام کو چینج کر دیا، سود کو ختم کر دیا، کوئی تحقیق کیے بغیر، کوئی ریسرچ کیے بغیر سسٹم کو ہم نے کہہ دیا کہ اسلام آئی، اور یہ اس نے کیا کہ جو سود کا ریٹ تھا اس کو تقریباً پرافٹ کا ریٹ کہہ دیا، سود کو پرافٹ کا نام دے دیا، وہ سسٹم نہیں چلا، اس پر بہت سے اعتراضات آئے، اعتراضات آئے کہ یہ کس طرح کا سسٹم ہے، یہ تو وہی بینک ہیں، سارے بینک ایک دن پہلے سودی تھے، ایک دن بعد اسلامی ہو گئے، تو یہ پھر وہ ختم کرنا پڑا، اور 2001 سے ہم نے کیپٹل سسٹم شروع کیا، متوازی اسلامی بینکنگ، آپ کے شہر میں کچھ بینک سودی ہیں، کچھ بینک اسلامی ہیں، اور فیصلہ آپ پر چھوڑا ہوا ہے کہ آپ اگر چاہتے ہیں اسلامی بینک میں جائیں اسلامی بینک میں چلے جائیں، آپ چاہتے ہیں سودی بینک میں جائیں سودی بینک میں چلے جائیں، اس پر بھی بہت سے اعتراضات، اعتراضات کیا ہے کہ فرق نظر نہیں آتا، یہ بات، اور دوسری بات اسلامک بینکنگ پروموٹ نہیں ہوتی، اب جو اسلامک بینکنگ ہے پوری بینکنگ کا 10%، ہم بینکنگ کو 2 طرح سے ڈیفائن کرتے ہیں، یا ڈپازٹ یا لونس، اگر ہم ڈپازٹس کو دیکھتے ہیں تو جن لوگوں کے اسلامی بینکس میں اکاؤنٹس ہیں ڈپازٹ ہیں وہ ٹوٹل ڈپازٹ کا 10%، یعنی کہ لائف اب ایک چوائس بھی دیا، موقع دیا ہے کہ بھائی آپ کا دل کرے تو اسلامی بینک میں آ جائیں، آپ کا دل کرے سودی بینک میں آ جائیں، لیکن صرف 10% لوگوں کے اکاؤنٹس اسلامی ہیں۔ دوسرا ہوتا ہے یار لونس ایڈوانسز، وہ بھی غالباً اس کے نمبر، اسٹیٹ بینک نے یہ ایک سروے کرایا لوگوں سے پوچھا آپ کون سا نظام کرتے ہیں، اس نظام کے جو اس سروے کے ریزلٹس تھے بالکل مختلف تھے، 90% لوگوں نے کہا کہ ہم اسلامی نظام چاہتے ہیں، لیکن اس اسلامی بینکنگ کے نظام کو نہیں مانتے۔ میں سارے حقائق، جب بھی کسی پر تنقید نہیں کر رہا، سارے حقائق آپ کے سامنے رکھتا ہوں، انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں اسلامی نظام، لیکن جو مرتجہ اسلامی بینکنگ کا نظام ہے اس کو نہیں مانتے، 90% لوگوں کی یہ رائے ہے، یہ سروے بھی اسٹیٹ بینک کی ویب سائٹ پر اویلیبل ہے، اس کو دیکھا جا سکتا ہے۔ اچھا جو اسلامی بینک ہے ان سے ہم اکثر سوال کرتے ہیں تو یہ بتائیں کہ آپ نے فرق کیا، وہ فرق کی سمجھ نہیں آنا، یہ فرق ہے کیا۔ اچھا تو جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ جب ابھی بات صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے مدینہ میں، انہوں نے جاتی فرق کر دیا مارکیٹ سے، ویزیبل فرق، ان کا ریٹ پرافٹ کا، ان کا ریٹ سود کا آج ساتھ ساتھ چلتے ہیں، آپ لوگ اس کی طرف دیکھیں، یہ صورتحال ہے، اگر ہم ان پر بحث کرنا شروع کر دیں گے تو ہمارا مقصد کھوتا ہو جائے گا، یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کی اس پہ پارٹیسپیشن کی چاہتے ہیں آپ، لیکن پارٹیسپیشن یہ تو ہمارے ملک کا، اب کیا ہے کہ جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ دنیا میں ایک کرائسس آیا، ہم پچھلے 50 سال سے کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی ایسی پرپوزل دے ہوئے باہر کے لوگوں کو کہ دیکھیں بھائی یہ ہمارا اسلامی نظام ہے عملی طور پر، تاکہ وہ اسے
دیکھے, اسٹڈی کرے, انالائز کرے. سچی بات یہ ہے کہ نا میری یہ بھی ذمہ داری ہے میں آپ کے سامنے سچی بات کروں. سچی بات یہ ہے ابھی تک ہمارے پاس کوئی ایسی پرپوزل نہیں ہے جو اس پر وہ غور کریں, اس کو مانیں. الٹا وہ ایک سوال ہے جن کے اسٹیٹ بینک میں جو کام کرنے کا فائدہ ہوا, وہاں آدت کی ٹیم, آئی ایم ایف کی, ورلڈ بینک کی, جب ہم ان سے بحث کرتے تھے تو وہ مانتے تھے کہ نظریاتی طور پر آپ کا نظام بہتر ہے, لیکن یہ ہے کہاں اور اس پر ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تھا. وہ پوچھتے تھے ٹھیک ہے, ویل وی ایگری دیٹ یور سسٹم سیمز ٹو بی بیٹر دین اس, بٹ ویئر از دیٹ, وہ سسٹم ہے کہاں. آج بھی سارے اسلامی ممالک میں سود کا نظام رائج ہے, کہیں کہیں اسلامک ویڈیو ہے, کہیں کہیں اس وقت جیسے پاکستان میں ہے. کتنی ہے؟ 10%. یہ بہت بڑا سوال ہے. میں یہ لیکچر دیتا ہوں, مجھ سے اکثر لوگ سوال کرتے ہیں کہ کیا بینک میں نوکری کرنا جائز ہے, حلال؟ تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ہم قرآن اور حدیث کی روشنی میں دیکھیں تو حرام ہے, اس میں تو کوئی بحث ہی نہیں. مجھے حکم یہ ہے کہ جہاں سود کا کاروبار ہو رہا ہو, اس کو لکھنے والا, اس کو بیٹھنے والا, کام کرنے والا, اس پر تو کوئی شک نہیں. لیکن کیا پھر وہ لمبی بحث ہو جاتی ہے, لوگ بڑی بحث کرتے. میں یہ موسا یونیورسٹی میں گیا تو سب نے بات کرا کر دیا کہ ہاں اس وقت میں اسٹیٹ بینک جانور کا چیک بنا دیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ جو بینکنگ کا سوا سوال ہے وہ اللہ اس کو اسکول کے خلاف جب کر رہا ہے, اس وقت اسکول کے میں اسٹیٹ بینک کا چیک بنا دیتا. تو مجھ سے پوچھا میں نے کہا حرام ہے بینک کی نوکری کرنا, قرآن حدیث کی عمر سے حرام ہے, لیکن اسلامی نظام ہوگا تو پھر ہی حرام ہوگا. تو یہ ایسی چیزیں ہیں جس پر ہمیں بحث کرنے کی بجائے, پوچھنے کی بجائے کام کرنے کی ضرورت ہے. ان کو تلاش ہے, وہ تلاش کر رہے ہیں. میں چونکہ وہ چیزیں پڑھتا ہوں, میرا سبجیکٹ ہے, وہ کہتے ہیں کوئی ہمیں آ کر بتائے کہ اس چیز کا حل کیا ہے. سود سے وہ جان کرانا چاہتے ہیں, لیکن ان کا پورا جو نظام ہے وہ سود پر کھڑا ہے, ان کا پورا سسٹم ہے وہ سود پر کھڑا ہے. اور اگر وہ اس کو مان لیتے ہیں تو سارا سسٹم گر جاتا ہے. لیکن ہمارے پاس ان کے ساتھ ڈائلاگ کرنے کے لیے کوئی چیز نہیں, کیونکہ ہمارے اسی اسلامی نظام میں آپ کو دیکھیں نا, یعنی کہتا ہے کہ صرف 10% لوگ ہیں آپ کے شہر سے جنہوں نے اپنے اکاؤنٹس اسلامی بینک میں کھولے ہیں, اگرچہ وہ آئیڈیل نہیں ہے. میں کیا کرتا ہوں جب مجھ سے پوچھتے ہیں کہ مولوی صاحب آپ کے کیا خیالات ہیں اسلامی بینکنگ کے بارے میں, تو میں یہ کہتا ہوں کہ ایک آغاز تو ہوا. وٹ از مائی آنسر, وٹ آئی سے ان ریٹرن, اب میری مرضی ہے کہ میں اپنی تنقید کے بوجھ سے اس آغاز کو بھی ختم کر دوں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یہ آئیڈیل اسلامی نظام نہیں ہے, لیکن ایک اسلامی نظام کا آغاز تو ہوا ہے. شروع میں چیزیں آئیڈیل نہیں ہوتی, جب وقت آتا ہے, جب میچیور ہوتا ہے. اور یہ جو سودی بینکنگ ہے یہ 500 سال کی بینکنگ ہے, یہ تو آج کی بینکنگ نہیں ہے. اس کو 500 سال لگے ہیں اور یہ اس شکل میں آئی ہے. اس کے پیچھے اتنا ریسرچ ورک ہے, اتنی اسٹڈیز ہیں, یونیورسٹیز کی بکس ہیں, تب جا کے یہ سسٹم ایک مکمل سسٹم بنا ہے جسے ہم سرمایہ داری کرتے ہیں. اب میں اپنی باتوں کو سمیٹنا چاہتا ہوں, بہت سی باتیں میں نے آپ کے پاس کر دی, آپ کے ساتھ کر دوں. اب میں وہ فکر جو بڑا کیچی ہے جس نے آپ کو یہ ایفیکٹ کیا, آئے اپنے حصے کا کام کریں. اس کے بعد سوال کا کام ٹائم ان شاء اللہ ہوگا, تو یہ صرف بات کر لینا کافی نہیں ہے, یہ چیزیں بتا دینا. میں نے کیا کیا ہے, میں نے چیزوں کو اکٹھا کر لیا ہے, یہ چیزیں تاریخ کی اوراق میں لکھنی پڑی ہیں.
میں نے اکٹھا کر لی ہے, آپ کے سامنے پیش کر دی ہے. اس کا مقصد تھا کہ آپ کو آگاہ کرنا کہ ایک اسلامی نظام تھا ایسا بینکوں کے بغیر چل رہا تھا پوری دنیا میں, لیکن یہاں بات مکمل نہیں ہوتی. اب میری آخری گزارش جسے ہم کہتے ہیں نا شاعری میں کہ حسب غزل, وہ میں چاہتا ہوں کہ کیا کریں, کیا ایک دوسرے سے بحث کر کے جذباتی انداز میں یا ایسے جیسے میں بیان کر رہا ہوں. یہ سوٹ ڈرا ہے علامہ اقبال نے بھی کہا تھا کہ سوٹے کا لاکھوں کے لیے بل دنوں کا جا ثابت ہو گیا. کریں کیا, اس کے لیے میرے پاس کچھ پرپوزلس ہیں جو میں چاہتا ہوں کہ آپ اس پر توجہ دیں, اس کے لیے کچھ کے کام کا آغاز کریں. پہلی بات تو یہ کہ ہم نے سوچا ہوا ہے کہ چونکہ ہمارا ٹرسٹ اسلامک بینکنگ میں نہیں ہے, ہم نہیں مانتے کہ یہ اسلامک بینکنگ ایک مثالی بینکنگ ہے, مثالی فائنینشیل سروس ہے, اس کو بینکنگ کی نہیں جو اسلامی دور میں تھی, تو ہم نے اس کی طرف نہیں جانا. ہم ایک طرف کھڑے ہیں کہ جو اسلامی بینکر ہیں وہ ایک طرف کھڑے ہیں. میں اخبار میں کون میں لکھتا ہوں ان چیزوں کے بارے میں, اور مجھے بڑی غلط ایسی آتی ہے کہ ہمارے دوست ہیں بینکر, آج وہ اسلامی بینک میں ہیں, وہ لوگوں سے پیسے اکٹھے کر رہے ہیں اسلامی فلسفے کے ذریعے, کچھ ایسے کے بعد وہ سودی بینک میں چلے جاتے ہیں, تو پھر وہ سود کی جو ہے افادیت تیار کرتے ہیں. بڑی عجیب سی بات ہے کہ جب تو وہ اسلامی بینک میں ہیں تو وہ حدیثیں تیار کرتے ہیں, کیا کرے وہ, اس لیے کہ معاشرہ ڈیوائڈ ہو چکا ہے. طے دیکھنا کہتا ہے کہ 90% سودی بینکوں کے ساتھ کام کرنا, تو ایک طریقہ ہوتا ہے آپ نے کامیابی حاصل کرنے کا. ایک طریقہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کا ساتھی بھاگ جائے تو آپ اپنے آپ جیت جائیں گے. چیز یہ ہے نا کہ کوئی ایسی بات ہو جائے جسے آپ کا مد مقابل ہار جائے تو مطلب کیا کہ آپ جیت جائیں گے. ایک آئیڈیا میں آپ کو دیتا ہوں, جیسے میں نے کہا نا کہ میں کیسے اس کو پرسیو کرتا ہوں اسلامک بینک کو, میں کہتا ہوں اچھا ہے ایک آغاز تو ہوا, شاید کوئی اسلامی بینک میرا بھائی بیٹھا ہو میں اس کی آپ حمایت کر رہا ہوں کہ آغاز تو ہوا ہے. کم از کم یہ اسلامی بینک جوئے کو فائنانس نہیں کرتے, شراب کے کاروبار کو فائنانس نہیں کرتے, اور جو حرام کاروبار ہیں ان کو اسلامی بینک شراب کی شہر میں ہیں وہ نہیں فائنانس کرتے. گیمبلنگ کو, اسپیکولیٹو کو, سٹا بازی کو, اسٹاک مارکیٹ میں شیئر کی لوگ نہیں دیتے. دوسرے ان کے مسائل ہیں آپ کو بھی جانتے ہیں. اگر ہم یہ کام کریں, اٹس ویری فنی ویری انٹرسٹنگ, پرافٹ ادھر بھی اتنا ہی ہے تقریباً, سود اتنا ہی ہے جتنا اسلامی بینک کا پرافٹ. جب میں ریٹائر ہوا تو مجھے جو اسٹیٹمنٹ سے اتنے پیسے ملے تو میں نے سوچا کہ میں کیا کروں, میں تو تقریر کرتا ہوں اسلامی انتظام کے بارے میں, تو میں کیا کروں, تو میں بھی اپنے پیسے سودی بینک میں رکھوں. لیکن میں نے 34 سال بینکنگ کی ہے, میں سب اس چیز سے واقف ہوں جو لوگ فریب میں سود و زیادہ میں بھی شکار ہوں. لیکن میں نے کہا کہ یا میں دو کام کروں, یا تو میں اسپیچ کرنی چھوڑوں یا میں اپنا اکاؤنٹ ایک اسلامی بینک میں کھولوں. میں نے اپنا اکاؤنٹ جو میرے پاس تھوڑے بہت پیسے تھے وہ اسلامی بینک میں رکھے, کیونکہ جب میں نے حساب کیا تو میں نے کہا کوئی خاص فرق نہیں ہے, نقصان نہیں ہے, کیونکہ جتنا وہ دے رہے ہیں, سوری جتنا وہ دے رہے ہیں تقریباً اتنا ہی وہ دے رہے ہیں, تو کیوں نہ یہ کام کریں, اپنا سارا پیسہ نکال کے اسلامی بینک میں لیں, تو سودی بینک آ گیا ختم ہو جائے گی. ایک بات ہے نا, ایک بات کر رہی ہے کہ بھائی ہم اتنی بحث کر رہے ہیں, میں ایک گھنٹے سے آپ کے سامنے بات کر رہا ہوں, جب نقصان بھی نہیں ہے, دنیا داری بھی پوری ہو رہی ہے وہی ہے, اور اسے میں یہ بھی دیکھا ہے جو ہمارے اسلامی بینکر دوست ہیں وہ بڑا اکاؤنٹ ہو تو اچھا پرافٹ دے رہے ہیں, تو
उसके बाद एक दिन देखा है हिवा का अपने हिस्से का प्रबंध निर्णय ले, इसको अब स्टेट बैंक ने मना कर दिया है। दो तीन साल तक ये चला कि इस्लामी बैंक अपने, और ये इजाज़त है इसकी कि आपने की मुशारत किया, आप देखिए कि आपके दोस्त को माली मुश्किल है, आप अपने हिस्से का प्रॉफिट कुछ उसको दे सकते हैं, इसे हिवा कहते हैं, हिवा कर सकते हैं, तो कोई नुकसान नहीं है ज़्यादा। लेकिन दूसरी तरफ बड़ा नुकसान है जो सारे, मैं मेरे पीछे सारे सूदी बैंक पड़ जाएंगे कि मैं ये क्या बात आप लोगों को बता रहा हूँ। लेकिन एक बात है गौर करने वाली कि जब कोई नुकसान भी नहीं है तो वो पैसे निकाल के इस्लामी बैंक में रहे और इस्लामी बैंक से डायलॉग करें, डिबेट करें। स्टेट बैंक ने इस्लामिक एक्सपोर्ट फाइनेंस स्कीम भी बनाई है, कोई मेरा ख्याल है बहुत कम एक्सपोर्टर उसको अवेल कर रहे हैं। देखना आप बातें करने की बहुत आती है, टीवी के सामने बैठते हैं तीन तीन घंटे तो टेबल टॉक टू टॉक को देखते हैं, लेकिन एक सवाल मुझे बहुत फायदा है, एक सवाल कि वो रोजे जब जब रोजे अशर होगा क़यामत के दिन वो काफ़र तो छूट जाएंगे, ये बात कहेंगे कि जो निज़ाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था वो हम तक तो सही शक्ल में पहुँचा ही नहीं, क्योंकि जो उसके वारिस थे वो तो खुद ज़मीन पर काम करते थे। ये सवाल यकीन करें, ये सवाल मेरे जहन में उठता है बार बार कि भाई हम तो खुद सुन पर काम कर रहे, क्या हमें फिर ये हक पहुँचता है कि हम फिर इस्लामी बाजी निज़ाम की बात करें। हम मैं आप लोगों से पूछना पूछूंगा नहीं, क्योंकि मेरा तरीका क्या है कि मैं चाहता हूँ कि आगे बढ़ा जाए। एक प्रपोजल ये है कि इस्लामी बैंकों की तरफ आए, कैसे आए, उससे बातचीत करें, डायलॉग करें, डिबेट करें, कैसे आपका सिस्टम इस्लामिक है, क्या वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक है, कहाँ मुताबिक है। हम मजहबी बहस करने में बहुत तगड़े हैं, इसको बहस करें, इस्लामी बैंकों में जाए और अपना कुछ अकाउंट भी वहाँ खोले ताकि 10% से स्टेट बैंक खुद सूद पर काम कर रहे हैं। यहाँ मैंने सारी ज़िंदगी काम किया है, इस्लामी वाशिंग निज़ाम में जो मरकजी बैंक है वो भी सूद के बगैर होगा। बड़ा लंबा सफ़र है जो तय करना है, क्योंकि ये हम कुछ नहीं कर रहे। तो पहली मेरी गुजारिश ये है कि अपने इलाके में जो इस्लामी बैंक है उसे इग्नोर भी करें, वहाँ जाएं और ऐसे फोरम्स में उन बैंकर्स को बुलाया जाए। आज मेरी जो गुफ्तगू है थोड़ी सी पुलिस में ऐसी टर्म्स है वो आप कुछ लोगों के लिए अहम होगी या पहली बार आप सुन रहे होंगे, तो ये है ये फोरम्स इस फोरम में स्टूडेंट्स आएँ, बैंकर्स आएँ, दोनों बैंकर्स आएँ, और कोई लड़ाई नहीं है। मकसद एक ही है, मकसद क्या है, इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम हमने क्या किया हुआ है। हम इस्लामी बैंकों का आगाज़ करके सुकून से बैठ रहे हैं, हम इस्लामी बैंक का आगाज़ करके सुकून से बैठ गए हैं। जो चीज़ हमारे मतलब की मिलती है हम पकड़ लेते हैं। जब मैं कार्टून के सामने ये बात करता हूँ कि इस्लाम में तजारत पर कोई टैक्स नहीं है, तो कहते हैं गवर्नमेंट जब अलाउंस करें, लेकिन साथ यह है कि उस पर 2.5% ज़कात है और ये मिनिमम है, और ज़कात से इर्तकाज़े मौजूद नहीं होता। तो पहली बार कि उन बैंकों को जो आपके इलाके में है इस्लामी बैंक इग्नोर नहीं करें। दूसरी बात इससे भी ज़्यादा अहम है, आजकल बैंकों ने सूदी को इस्लामी को अपना जो रेट है ना सूद या प्रॉफिट बहुत कम, क्योंकि स्टेट बैंक ने अपना रेट कम कर दिया, तो मेरे खान साहब बैठे हैं एक्सपोर्ट फाइनेंस 3% पर आ गया, उससे भी नीचे आ गया, उसका नुकसान किसको हो रहा है, उस डिपॉजिटर को जो रिटायर्ड है, वो औरत जो बेवा है, जो अपने एक मखसूस पैसों पर जिंदा है जो उसने बैंक में रखे होंगे या नेशनल सेविंग सेंटर पर रखे हैं, और उन लोगों का बुरा हाल है, क्योंकि जहाँ पहले मिलता था 1 लाख के पीछे
महीने का 1200 रुपया अब 700 रुपया 800 रुपया मिल रहा है। आप जानते हैं महंगाई बढ़ गई है। वो लोग ऐसे हैं जो खुद बिजनेस नहीं कर सकते, उनके लिए क्या है जो उस दौर में था पार्टनरशिप, मुशारका उन लोगों के साथ और सिलेक्टिव बेसिस। हमारी हिस्ट्री बड़ी खराब है, हम लोगों के पैसे लेके खा गए हैं, मुदारबा के नाम पर बड़ा स्कैंडल चल रहा है। उन लोगों को जिन्हें अल्लाह ने आसानी दी है, मैं हर आदमी के लिए कह रहा हूँ, वो लोग अल्लाह ने जिन्हें आसानी दी हुई है, बाशी आसानी दी है, इज्जत दी है, बाशी मुकाम दिया है, और रिस्क के बारे में जो अल्लाह का फरमान है कि जो मैं तुम्हें वाफर रिस्क देता हूँ, जब मैं रिस्क को फराग कर देता हूँ तो उसमें सिर्फ तुम्हारा हिस्सा नहीं है, उसमें मांगने वालों का भी है और ना मांगने वालों का भी है। देखिए ये असल खुराक है जो आपको अल्लाह ने वाफर दिया ना, ये तो ज़ाहिर हो गया तस्वीर मुस्ताना नहीं है, किसी को नफा तोला किसी को ना दे दिया, लेकिन साथ ही बात ये फरमाता है कि जो मैंने आपको रिस्क दिया है, वाफर बेहसाब दिया है, आपकी अगर के मुताबिक दे दिया। शेख साजी का फरमान है कि अगर वो अगर रोजी अगर से रोटी तो बेबूक मर जाते, भूखे मर जाते। तो ये रब का फजल है, रब का फैज है, कर्म है, उसने किसी को फराब है वाशी फराकी दे दी है। उन लोगों से मैं मुखातिब हूँ, अपने शहर में आगाज करें, उन लोगों को ढूंढें। उसी तरह पुराने दौर में जिस तरह सेवर्स थे और इन्वेस्टर्स थे, अब आप इन्वेस्टर हैं, आपके शहर में ऐसे सेवर्स हैं जो बैंकों की वजह से तंग है, उनका गुजारा नहीं हो रहा, उनके सूद के बारे में कहते हैं और काम हो जाना। मेरा एक्सपोर्ट फाइनेंस 9 से 3% पर आ गया, जो बैंकों का रेट है 5% है, ज़्यादा से ज़्यादा इस्लामी बैंकों का 5.25 होगा या 5.25 होगा। तो ये एक आगाज करें, मैं कहता हूँ कि इस चीज़ को रिवाइव करना। हम कहते हैं कि मैं पानी जब मैं खड़ा हूँ पीता हूँ, बादलों की इजाज़त करते हैं, तो मैं कहता हूँ ये ऐसा नहीं है, लेकिन इजाज़त है। पानी बैठ के पीना बेहतर है, लेकिन इजाज़त इसकी भी है। ऐसा क्या है, बैठी क्या है? फिर हम कहते हैं कि फला चीज़ खाओ, ये मेरे पास खाई थी, ये भी सुनत है, इसे भी स्वभाव है, इसमें भी होती है, लेकिन ये ख़ास चीज़ है। आपने दुआ फरमाई है पार्टनरशिप के लिए, असद इजाज़ साहब और ख्वाजा रसूल मैंने आलम दीन के पास गए, उन्होंने बड़ी कमाल की बात तो मैं आपसे शेयर करता हूँ। उन्होंने कहा कि मगरब में क्या है कि एक पार्टनरशिप फर्म बनती है, वो तीसरी नस्ल में आके अपने पाँव पर खड़े हो जाते हैं। बाप अपने दादा शुरू करता है, बेटा उसको आगे बढ़ाता है, जब पोते तक आती है तो वो एस्टैब्लिश हो जाती है, उसका गवर्नर सिस्टम आ जाता है। लेकिन हमारे मुल्क में पोते पर आकर फर्म तबाह हो जाती है। आप जानते हैं आपकी शहर की कहानियाँ हैं कि बाप ने दादा ने शुरू किया, बेटों ने आगे बढ़ाया, जब आई तीसरी नसल लड़ पड़े। मैं यहाँ से आठ नजीक में ले रहा हूँ, मुझे पता था कि पुराक रोड में पहले दो भाई काम कर रहे हैं, बड़ा तगड़ा काम कर रहे हैं, फिर लड़ पड़े हैं, सब कुछ खत्म हो गया। तो जो बात करने का मकसद है कि उन लोगों को ढूंढें और एक आगाज करें, वो सिस्टम P2P फाइनेंस, पर्सन टू पर्सन फाइनेंस, जो आगाज उस इस्लामी दौर में था और सिलेक्टिव बेसिस, और उनको धोखा ना दें। आप बिजनेस मैन हैं, आपके पास वेरीफाइड के पास पैसा मसूल का दिया होते, और जो आप लोग बैठे हैं आप भी छोटे लोग नहीं हैं, बिजनेस से कैंपस से हमारे सीनियर वाइस प्रेसिडेंट बैठे हैं, मौलिक भाई साहब हैं, सुदीप साहब हैं, हसन मिजाज बाकी परवेज खान साहब, सारे बिजनेस मैन हैं। ये अपने हिस्से का ही काम है। क्या हम ये नहीं कर सकते कि पार्टनरशिप का आगाज कर दें? दूसरी बात ये है, और तीसरी, अच्छा आपके शहर में बहुत से लोग हैं जो जैसे उनके कुरान में आया ना कि कुछ तो हिस्सा उनका है जो मानते हैं, कुछ हिस्सा उनका है जो नहीं मानते, जो सवाल नहीं करते। ये है फिलहाल वाले की इजाज़त,
ये है खुशहाली वाली तजारत, और इस तजारत से मुल्क फला हो जाते हैं बगैर किसी फौज के। दूसरी मेरी ये गुजारिश है, इस पर हम क्या करें इसके रसूल के लिए, इस सीरत स्टडी सेंटर को यूनिवर्सिटी से लिंक करें। देखिए ना, अब मैं बड़े सीरियस हिस्से पर आ रहा हूँ कि ये जो सीरत स्टडी सेंटर है, क्या इसका यही मकसद है कि यहाँ आगे बातें सुन ली उसके बाद जरूर है, एक यहाँ एक आगाज़ किया जाए उस शानदार मुआशी इस्लामी निज़ाम का जो खातम था 300 साल तक, उसमें क्या क्या सिस्टम थे। मैंने तो थोड़ी सी बातें बयान की हैं, पर जो स्टूडेंट्स हैं इकोनॉमिक्स के, मैनेजमेंट के, वो के प्रोफेसर हैं, उनका एक रास्ता हो, और आपके शहर में मैं वो भाई साहब की रिक्वेस्ट करूँगा, मैं अपनी बात को अब खत्म कर देता हूँ, कि एक इंडस्ट्री एकेडमिया का लिंकेज हो, और उसमें एक अपर हैंड हो इंडस्ट्री का, बिजनेस का, जिस तरह उस दौर में था कि जहाँ ज़्यादा प्रॉफिट हुआ, माशाल्लाह एक्सपोर्टर सिटी है, प्रॉफिट है इस शहर में, एक वक्फ कायम कर दिया, एक अस्पताल कायम कर दिया, एक यूनिवर्सिटी को स्कॉलरशिप दे दिया। अब जो मैं दूसरी बात करने वाला हूँ, मुदारबा, मुदारबा मैंने पहले भी कहा था, पूरे मगरबी मुआशी निज़ाम में इस जैसा कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं है। नौजवान लोग, हमारा नौजवान क्यों गुमराह हो रहा है, इसके लिए सामने क्यों रास्ता करेंगे। 3 साल तक बैंक किसी नए बिजनेस को लोन नहीं देते, कि सामने हमारे पूछ करते हैं, हमारे साथ उससे पूछ रहे कि जब तक 3 साल का ट्रैक रिकॉर्ड नहीं आता, मैं तो खुद बैठ कर रहा हूँ, बैंक मजाज है तो उसको रिफ्यूज़ कर दे, वो कहाँ जाए। उसके लिए वो है मुदारबा, और सिलेक्टर बेसिस पर मुदारबा क्या है, और ये पूरा एक सब्जेक्ट है, इसकी जो क्लासेस हैं, जिस तरह आप चाहें जिस बिजनेस में चाहें एक नौजवान को अपना माल दें। अभी रमज़ान आने वाला है, इसमें क्या लूट पाट होनी है, वो चीज़ जो 50 रुपये की लूट अब 150 रुपये का होता है, आप जानते हैं सर। ये तीसरी बात है मेरी, कि रमज़ान से पहले वो नौजवान इतना हम कुछ करें, हम करते नहीं कुछ बातें, मैं भी बातें कर रहा हूँ, मैं खुद इस पर काम करना चाहता हूँ, और मेरी सर्विसेज आप लोगों के लिए बगैर किसी मुआवजे के, बगैर किसी वक्त की दिक्कत के हाजिर है। आप रमज़ान में भी एक महीना बाकी है, तकरीबन 25-30 दिन बाकी है, क्या हम मुकदमा नहीं शुरू कर सकते सिलेक्टिव बेसिस पर, क्या हमारे सारे नौजवान पैसा लेके भागते हैं। आपके अंदर मुकदमा क्या है, और ये सुन्नत ऐसी है, अगर कोई सुन्नत मतरूक हो जाए उसको दूसरा छोड़ दे, उसको रिवाइव करने का सवाब क्या हो। आप अंदाजा करें, हम लड़ते हैं कि तुमने वो सुन्नत भी पूरी की, नमाज में ऐसे नहीं पड़ी, सलवार ऊँची की नीची की, इस बातों पर लड़ रहे हैं। एक सुन्नत जो खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की, सजावट की अंडर मुदारबा, और वो तारीख के औराक में महफूज है, और उसमें इतना लफा हुआ उनको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साथ थी। लेकिन हमें पूरी से हमने रहनमाई ली, पूरी को फॉलो करता है। आज सख्त जरूरत है सक्सेस स्टोरी की मुदारबा है, जिस तरह सियालकोट ने बड़े बड़े काम किए। यहाँ मैं फिर ये कहूँगा कि सियालकोट के बिजनेस मैन पर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, एक तो इस स्टडी सेंटर को प्रोएक्टिव किया जाए, इसका MOU साइन करें यूनिवर्सिटीज़ के साथ, और देखिए आप लोग पहले काम कर रहे हैं, जो आपका एक अदारा है खुद कफालत, ठीक है ना। मैं जो देखिए मैं मेरा तो सियालकोट से कोई वास्ता नहीं था, मैं सियालकोट में पहली बार आया, मैं सियालकोट में क्यों बार बार आता हूँ, मैंने आप लोगों को देखा है, आप लोग काम करने वाले लोग, एयरपोर्ट दुनिया में मसाल है, तो आगाज करें। और अगर आप सोचें कि वो सूरत जो मजबूत हो चुकी है उसको आप रिवाइव कर देंगे तो इसका आदर क्या हो,
اور اسے اچھا موقع اور کوئی گرفتار آ رہا ہے، میں پھر یہاں آنے کے لیے تیار ہوں، میرے پاس پوری پرپوزل ہے کیسے ہم 15-20-50 نوجوانوں کو سلیکٹ کریں، انہیں کہیں گے یہ چیزیں آپ بیچیں، اور فلاح کیسے ہوگی جب ہم اس انہیں تاجروں میری بات مائنڈ نہ کریں، تاجروں کی رمضان میں نور خون سے بتا دیں، اگر ہم عام لوگوں کو وہ چیزیں جو حلال ہے وہ کھانے وہ عوام کی پہنچ سے باہر ہو جاتی ہے، کھجور ہم حقیقت سے کھاتے رمضان میں ملتی ہے، تو یہ میں جیسے کہنا مجھے یہ سوال کھائے جا رہا ہے کہ کافر تو چھوٹ جائیں گے، ہماری جان بھی چھوٹ گئی، بھائی تم تو جانتے تھے، اس کی باتیں کرتے تھے، تقریریں کرتے تھے، تقریریں سنتے تھے، یہ اس کا آغاز کیا ہے، ابھی بھی ٹائم ہے، میری خدمات اس کے لیے سیریس اسٹڈی سینٹر انٹرس فورم آپ سب کے لیے حاضر ہیں، آخری بات یہ ہے کہ چیئرس مقرر کی جائے، جتنے بڑے بڑے بزنس گروپ ہیں اس پیغام کو پھیلایا جائے، ڈسکس کیا جائے، اور جتنے بڑے بڑے گروپس ہیں وہ یونیورسٹیز میں آپ کے ہاں دو تین یونیورسٹیز آ رہی ہیں، انہیں مجبور کریں کہ اس پر اسٹڈی کریں، ان کے کمپٹیشن کرائیں، ایک ایسے کمپٹیشن کروا دیں اسلامی ورش نظام بینکوں کے بغیر، دیکھیں اگر کام کرنے والا 50 سال میں پڑھائی سکتے کہ اسلامی معاشی نظام بینکوں کے بغیر بہت سی چیزیں ہیں کہ بار بار کام کریں گے، ڈھونڈیں گے، ریسرچ کریں گے، تو یہ چیزیں ہم اگر کر لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ٹاپک تھا کہ آئیے اپنے حصے کا کام کریں اس کا ہم آغاز کر لیں، اور اللہ ہمیں اس کی توفیق دے، اور یہی میری گزارش تھی، اور شکریہ اللہ آپ کے موضوع کے حوالے سے اگر میں ساتھی سوال کرنا چاہتا ہوں، لکھ کے بھی صدارتی کلمات کے لیے میں جناب امین فاروق مائر صاحب سے گزارش کروں گا، تو مشکل کچھ ایمانی پہلوان جو اپنے تو آپ کا دوست شروع کرتے ہیں،
جو جہاں جس معاشرے میں سوال کرنے پہ انسان کا ایمان خطرے میں پڑ جائے وہ معاشرہ کنڈیوسو نہیں ہے سوال ریز کرنا. تو معاشرے کو پہلے اس قابل جیسے رکھا تھا کہ وہ سسٹم میں اکنامک سسٹم ہوگا تو پھر ہم اکنامک بینکنگ لا سکتے. اور اس سسٹم میں جو سب سے پہلے شفیق صاحب نے استعمال کر دیا تھا جو حدیث پیش کر دی, جو چیز تم اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی اپنے گھر کے لیے پسند کرو. انصاف کا ایک اس سے زبردست وہ ہو ہی نہیں سکتا معیار کوئی. اب یہ ود آؤٹ بینک بینکنگ کا جہاں ذکر آیا تو اس وقت میرے ذہن میں یہ بات آ گئی کہ آج بھی ہم بینک کی انٹروینشن کے بغیر کچھ حد تک کاروبار کر رہے ہیں. ہم میں سے وہ ایکسپورٹرس جن کا ٹرسٹ لیول اپنے کسٹمرز کے ساتھ اسٹیبلش ہو گیا ہوا, ہم ان کو وہ ہمیں آرڈر بھیجتے ہیں اور ہم انہیں مال بھیجتے ہیں, وہ ہمیں پیمنٹ کرتے ہیں. جہاں ہمیں فائنینشیل سائیکل میں پرابلم آتی ہے ہم اپنے کلائنٹ کو کہتے ہیں کہ یار آدھا بھیج دو ایڈوانس بھیج دو, اور کئی صورتوں میں ہم پورا ایڈوانس مانگ لیتے ہیں اور وہ کسٹ لیول جو کہ اسٹیبلش ہوا ہوا ہے تو وہ ہمیں پورا ایڈوانس بھی بھیج دیتے ہیں. بدقسمتی میں بدقسمتی سے کیونکہ میں چیمبر میں پریزیڈنٹ رہا ہوں 7-8 سال پہلے, ان دنوں میں بھی ہماری ڈسپیوٹ کمیٹی کے سامنے کسی معاملے کے اوپر کمپلینٹس آنی شروع ہو گئیں کہ بائر والا تو ہم پہ اعتبار کرتا ہے, وہ ہم ایڈوانس بھیجتا ہے, صرف نئے نئے نوجوانوں کے فیس بک کے انہوں نے وہ بنائی انٹرنیٹ پہ ویب سائٹس بنائی ہوئی ہیں, ان پہ جو پروڈکٹس ڈسپلے ہیں ان کو دیکھ کے وہ آڈر دیتا ہے. اور 70-70 ڈالر تک کے جو ایڈوانس ہیں وہ لے کے لوگ دعا تک نہیں دیتے. تو یہ جہاں تک تو میوچل ٹرسٹ قائم ہم رکھ سکتے ہیں اس سے ہمارے لیے بھی آسانیاں پیدا ہوں گی اور باہر ملک کے لوگوں کے لیے بھی آسانیاں پیدا ہوں گی. یہ جہاں وہ انسان خوف خدا کے دائرے سے نکل جاتا وہاں آ کے مسائل پیدا ہو جاتا. مولانا روم نے جو فرمایا کہ اس پرندے کی طرح پرواز اپنی خوبصورت کرو جس کے گھروں پر برابر میں سے طاقت رکھتے ہیں, اور انسانوں کے لیے وہ دو پر کی جو گونجتے ہیں وہ ایک لو آف گاڈ اینڈ فیئر آف گاڈ, ان دونوں کو آپ بیلنس رکھ کے چلائیں گے تو آپ کی پرواز خوبصورت ہو جائے. اب جب مجھے بھی پانی کی ضرورت پڑتی, چلیے پانی والی بات کرنا یہ بھی تھوڑی سی چلتا ہے کسی اور ٹائم پہ اس کو بیان کریں گے. صرف یہ یاد رکھیں کہ جہاں یہ ابھی بھی تھپڑ تھپڑ کر کے کوئی بندہ باہر سے آتا ہے اور پانی مارتا ہے اس کو یہی کہتے ہیں اوپر لائے جائے, اور پانی لانے والے کو بھی کہتے ہیں ذرا آرام نال پانی لے آئیے میرا سارا واپس آ رہے ہیں. اسلام میں چاہے قرآن کی آیت ہے چاہے حدیث ہے, جب تک آپ اس کو ریفرنس ٹو دی کانٹیکسٹ کے ساتھ پڑھیں گے نہیں اور اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کریں گے آپ صحیح نتیجے پہ نہیں پہنچ سکیں گے. علامہ اقبال تو کسی نے پوچھا تھا, اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, پچھلے 400-500 سال میں سب یہی سوال کر رہے ہیں. علامہ کو کسی نے پوچھا کہ واٹ از دی پرابلم وتھ مسلمس,
उन्होंने कहा टू प्रॉब्लम, एक ये कि कुछ चंद सौ सालों से मुसलमान ने सोचना बंद किया हुआ, चंद सौ साल से मुसलमानों ने सोचना बंद किया हुआ, वी हैव टू रिवाइव दैट, वी गॉट टू गेट आवर पीपल टू स्टार्ट थिंकिंग। दूसरा पॉइंट जो उन्होंने कहा वो ये है कि अभी तक मुसलमान को कुरान की सही रूह की समझ नहीं आई कि ये कुरान कहता क्या है। अगर कोई बात फलाह पे आती है, अगर ये फलाह के लिए ये बात कही गई है तो फलाह शुड बी विजिबल, और फलाह विजिबल उसी वक्त होगा जब मेरी नीयत दुरुस्त होगी, मेरी नीयत का और फलाह के साथ लिंक है। अब जब मुझे एक बड़ा खामोशी से असद साहब ने मुझे टेलीफोन किया कि 15 तारीख को आप किधर हैं, तो मैंने कहा मुझे नहीं पता मैं 15 तारीख को कहाँ होगा, तो कहते फिर भी मैं क्या चांसेस यही है कि मैं इधर होगा, मगर मैंने कहा बात है क्या, कहते वो सिर्फ आपकी वो किसको कह देते कि इनका नाम लिख लो फिर भी प्रेजेंट है, मैंने कहा भाई कुछ और भी बताओ, कहते कि हम आपसे सदारत कराना चाहते हैं। तो ज़ाहिर है उस वक्त से मैं सुशोभन में पढ़ा हुआ था कि इस सदारत में मैं परमात्मा का कहूँगा क्या, और एक तो मुझे भरोसा था कि चलो मीर साहब हैं तो मीर साहब की तरीन में बहुत सी चीज़ें ऐसी मिल जाएंगी जिनको मैं एड्रेस कर लूँगा, मगर तो जैसे कि आपने देखा कि ये कॉन्ट्रोवर्शियल बात जो करते नहीं हैं, सारी बातें बड़ी स्मूथली और प्यार से अभी हम तक पहुँचा दी हैं, लिहाजा इन तकरीरों में सवाए इनके साथ तकरीर करने की मेरे पास और कोई अलग मिला नहीं। जो बात मेरे जेन में फौरन आई, आप कई मेरे दोस्त हंसेंगे जो चैम्बर से मेरे साथ वाकिफ हैं और मैं अंग्रेजी में बात गुफ्तगु करता हूँ, कहते हैं कि जी हमारे साथ अंग्रेजी से हैं, उसकी मैं वजह समझता हूँ, बारह फौरन मेरे जेन में शेक्सपियर आ गया। मैंने कहा 15th-16th century बड़ा कारनामे का दौरा, 15th century में कोलंबस साहब अमेरिका डिसेंड करती हैं, उस वक्त तक ख्याल था कि दुनिया फ्लैट है, मगर किसी अरब साइंटिस्ट ने कह दिया कि नहीं ये दुनिया गोल है, और वो गोल होने की बात आम उनके अरबों में भी हो गई, और जो सेलर्स थे जो मलाह थे जो किश्तियाँ लेके अफ्रीका के और यूरोप के साल के घूमते थे उन सब में ये बात आ गई कि दुनिया गोल है। और ये क्योंकि कोलंबस भी एक सेलर था, उसके नोटिस में भी ये अरबों का फैम आ गया, और उसने कहा कि अच्छा अरब ऐसा तो बोलो जरा यकीन ना करें कि दुनिया गोल है, तो उसको लेके उसको अपना पायलट बनाया और अमेरिका इंडिपेंडेंट अमेरिका डिस्कवर्ड बिकॉज द फैक्ट दैट यू थॉट द वर्ल्ड वाज डन, सो वार को वी डिस्कवर्ड अमेरिका। उस दौर में शेक्सपियर कुछ सालों के बाद पैदा होता है, क्रिश्चियनिटी भी बड़े जोरों शोर से मौजूद है, यहूदियत और भी उसका डाउनफॉल स्टार्ट हुआ हुआ था, तो मर्चेंट ऑफ वेनिस देखते थे। मैं हैरान हूँ कि मर्चेंट ऑफ वेनिस अभी तक ये यहूदियों ने इसको बैन क्यों नहीं कराया, या शेक्सपियर को बुरा भला क्यों नहीं किया, क्यों नहीं कहा। अब जो मर्चेंट ऑफ वेनिस है वो एक ताजर की असल कहानी एक ताजर की है जो अपने दोस्त के लिए कर्ज उठाता है, बड़ा मालदार ताजर है, मगर उस वक्त उसके हालात ऐसे नहीं कि वो एक दोस्त के बड़ी दरीना दोस्त के कोई ज़रूरी रिक्वेस्ट थी पूरी कर लेता तो वो कर्ज उठाता। आप लोगों ने नाम सुना होगा
اس وقت کا جو بہت بڑا عظیم قرض دینے والا تھا وہ شائلاک تھا, تو شائلاک سے اس نے قرض مانگا. آپ حیران ہوں گے کہ قرض دینے والا انکار کر رہا ہے کہ میں نے اس کو قرض نہیں دینا. اس نے پوچھا کہ بھائی تیرا تو کام ہے قرض دینا, تو اس کو تو نہیں قرض دے رہا. وہ کہتا ہے تمہیں پتا نہیں اس شخص کا, یہ وہ تاجر ہے جو میرا کاروبار خراب کرتا ہے. جو لوگ میرے پاس قرض لینے کے لیے آنے کی کوشش کرتے ہیں یہ ان کو روک کے خود بلا بغیر سود کے قرض دے دیتا. تو آپ یہ پیش دیکھیں, قرض دینے والا دونوں ہو سکتے ہیں, ایک بغیر سود والا ایک سود والا, اور ان دونوں کی پیش ہے. جو سود پہ مال دیتا ہے پیسے دیتا ہے وہ کہتا ہے دیکھو یہ میرا کاروبار خراب کرتا ہے, جو لوگ میرے پاس آنا چاہتے ہیں تو راستے میں روک کے تو اس کو ان کی ضرورت پوری کر دیتا. نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ کیونکہ ضرورت زیادہ تھی فطرت کے خلاف ایک فیصلہ وہ کر لیتا ہے, کہتا ہے اچھا چلو مزہ لینے کے لیے میں اس کو سود پہ قرض دے دیتا ہوں, اور شرائط یہ لکھتا ہے کہ میں اگر یہ وقت کے دوران قرض نہ ادا کر سکا تو میں اس کے جسم کا دل کے نزدیک ترین جگہ سے چیسٹ سے ایک پاؤنڈ گوشت لینے کا حقدار ہو جاتا. وہ سائن کر دیتے ہیں کہ میرے تو جہاز آ جائیں گے 3 مہینے کے عرصے تک, جہاز واپس آ جائیں گے. اور جو دوست اس کے اس کو پریشان ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں مت کرو ایسے, وہ کہتے ہیں نہیں دیکھیں میں اس قسم کا کاروباری نہیں ہوں, تو سارا اپنا منافع اسی سال میں میں نے ڈالا ہوا ہوں. میرے جہاز انڈیا گئے ہوئے ہیں, عراق گئے ہوئے ہیں, برطانیہ گئے ہوئے ہیں, دنیا کے 4-5, اور بعد میں پتہ لگتا ہے کہ 6 حصوں میں اس کے جہاز گئے ہوئے ہیں. تو کوئی نہ کوئی جہاز میرے واپس آ جائیں گے, اور یہ قرض میں ادا کر سکتا ہوں. مگر وہ جہاز نہیں آتے, باوجود لاول گڈ انٹینشنز وہ جہاز واپس نہیں آتے. اور یہ بھی خبر آ جاتی ہے کہ اس سمندروں میں عجیب و غریب قسم کی ہوائیں چلی ہیں اور کافی جہاز درد ہو گئے. تو جب وہ اسٹیج آتا ہے جہاں جج کے سامنے وہ پیش ہوتے ہیں, تو اس کو دگنا نہیں 4 گنا نہیں 10 گنا آفر کیا جاتا ہے. اگر سود لینے والا ظالم ہو گیا تو ہوتا ہے, وہ کہتا ہے کہ میں نے تو اپنے مذہب کی قسم کھائی ہے کہ میں اسے معاف نہیں کروں گا, میں اپنا پاؤنڈ آف فلیش لے کے رہوں گا, تو میں نے تو اس کو معاف نہیں کرا. پھر حالات بدلتے ہیں, کوئی ایک جج ایک ایسا وکیل آ جاتا ہے وہ کہتا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے, اور جب وہ کہتا ہے ٹھیک ہے تو اس کی بڑی تعریفیں کرتا ہے, کہتا ہے تمہیں تو اللہ نے دیا بڑا انصاف والا. وہ کہتا ہے کہ ایک پاؤنڈ اپنا لے لو اس سے, بس خیال رکھنا یہ ایک کپڑا خون کا نہ, کیونکہ تم نے ایک پاؤنڈ گوشت مانگا ہوا ہے, خون کا کہیں ذکر نہیں. تو وہ پھر مانگنے کی کوشش کرتا ہے, وہ کہتا ہے مجھے 4 گنا ہی دے دو, پھر کہتا ہے مجھے جتنا میرا اصل ہے میرا وہی دے دو, پھر وہ اصل لیے بغیر بھی مانگ جاتا ہے. تو یہ جو 16th century ہے, 1500 کچھ کلینرزم پہلی کا دور ہے, میں جو اکثر لوگوں کو بتاتا ہوں کہ میں نے شیکسپیئر کی بہت سی پلیز اسٹڈی کی ہوئی ہے, ایز اے اسٹوڈنٹ بھی کی ہوئی ہے, اور بعد میں کیونکہ اس میں انٹرسٹ پیدا ہوتا ہے میں نے بعد میں نارمل لائف میں بھی میں نے اسٹڈی جاری رکھ لیا, کیونکہ دیر از اے لاٹ آف وزڈم. اور جو ہمارے لوگ دوسروں کی بات سننے پہ اعتراض کرتے ہیں, اپنا اپنے سال کو دیتے تو
ان کی مثال کو دیکھو، ہمیں تو ابھی بات میں کیا ہے کہ چین بھی جانا پڑے تو جاؤ، اچھی باتیں، اچھی مثالیں، اچھی چیزیں سیکھ کے آؤ، اور جو ہمیں گھر پہ مل رہی ہیں کسی کی تعلیم کی وجہ سے، زبان کی وجہ سے، چاہے وہ فرینچ ہو چاہے انگلش ہو، تو وہ ہم کیوں نہ لیں؟ یہ بڑا جیسے وہ ذکر کیا کہ مائر صاحب کہتے ہیں کہ مسلم، میں اکثر علماء جو آتے ہیں ان کو میں کہتا ہوں کہ اپنے لوگوں کو اپنے اسٹیٹ اور ولایت میں کیوں دادا ہوا، کیا بات ہے کہ ان کو کوئی اچھی چیز نظر ہی نہیں آتی؟ جبکہ میرا قول یہ ہے کہ اگر آپ کسی اچھی چیز کو دیکھتے ہیں اور یقین رکھتے ہیں کہ یار یہ تو اچھی چیز ہے، وہ آپ کے ذہن میں فوراً آنا چاہیے کہ یہ ہے اسلامی، یہی تو آپ کو بتایا گیا ہے، یہ کسی کی شناخت کو آپ سے کروائی گئی ہے کہ آپ اچھی اور بری چیز کی پہچان کر سکیں۔ تو یہ شیکسپیئر کو دوبارہ مجھے بچپن کا ویلنس پڑھنا پڑا، میرا خیال تھا کہ میں کچھ یہاں اس میں سے کچھ لائنیں جمع کروں گا، اور پھر میں نے دیکھا کہ وہ کیونکہ تھوڑی سی اولڈ انگلش میں ادائیگی ہوتی ہے اس کی، تو کئی دفعہ ہمیں خود پڑھنے میں سمجھنے میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے، اس لیے میں نے ایک طریقے سے اس کو بیان کر دیا تھوڑی بہت کمی بیشی کر کے۔ بینکنگ جو ہے اس میں میرا آبزرویشن جو تھی جب اسلامک بینکنگ اسٹارٹ کی ہوئی تھی، اٹ واز مور ایکسپینسو دین نارمل بینکنگ، جبکہ آپ نے مثال جو دی ہے نبی پاک کے مارکیٹ کو سیٹ کرنے کی اور ٹارگیٹ کو سیٹ کرنے کی، وہاں ایٹ نو کاسٹ، ایٹ لو کاسٹ اور لو کاسٹ کا ذکر ہے، جبکہ یہاں اسلامک بینکنگ کے کاسٹ زیادہ۔ میرا خیال ہے فیصل بینک تھے جو مسٹر فاروق بنوانی صاحب تشریف لائے تھے، اور انہوں نے کہا تھا کہ اٹ مے سرپرائز یو کہ وی ہیو میڈ مور پروفٹ ان اسلامک بینکنگ۔ انہوں نے یہ مداربہ اور مشارکہ کا ذکر کرتے ہوئے بینکر نے کہا کہ بھائی وہ تو ہمیں اب پتہ لگا ہے کہ اس میں زیادہ منافع ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ واٹ یو واٹ ٹو ٹیل اس واٹ، کہ اگر بینکر کو بھی شیئر ہے شیئر ہے، اگر بینکر کو زیادہ منافع ہو رہا ہے تو یقیناً شیئر کرنے والوں کو بھی زیادہ منافع ہوگا، سو دے ہیو ناٹ بین ایبل ٹو سیل دی آئیڈیا پروفٹ، اور بینکرز ہیو بین فوکسنگ آن دیئر پروفٹ، دیئر بیلنس شیٹس آر شیم فل، بلینس آف روپیز کا وہ پروفٹ شروع کر رہے ہیں، دے آر گیونگ پٹنس ٹو دی ویڈوز اینڈ ٹو دی پور پیپل ہو آر گیونگ دیئر منی۔ سو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کچھ مضمون ایسا ہے جس نے ابھی اس کو ابتدا ہے، جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ہر چیز ایوالو ہوتی ہے، یہ تھنکنگ از پارٹ آف دی پروسیس آف ریولیوشن۔ اور ایک صرف میں جاتے جاتے تھوڑی سی الجھن میں پیدا کرتا جاؤں، بات ربا کی ہو رہی ہے، یہاں بات انٹرسٹ میں وی آر ناٹ ٹیکنگ دی ٹربل ٹو ڈیفائن ربا اور ٹو ڈیفائن انٹرسٹ۔ انٹرسٹ ایک ایسا عجیب انگلش کا لفظ ہے کہ میں آپ سے بات کرتا ہوں تو میں کہتا ہوں کہ یار یہ اس کو یوں کر لو، اس میں میرا انٹرسٹ ہے، یہ میرے دماغ میں ہے، یہ میرے پرسنل انٹرسٹ کی بات ہے، اس کے اس کو یوں کر لو، اٹ از ناٹ ڈیمانڈ۔ اور یہ جو انٹرنیشنل ڈسکشنز ہو رہی ہیں ایک نئے سسٹم کی، اور اسلامک سسٹم از ان اے ڈومینیٹنگ پوزیشن ان دیئر مائنڈز، اور ہمارے جو دوست ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس کی سولوشن بھی وہیں سے آنی ہے، ہم میں سے نہیں آنی، کیونکہ ہم میں سے کوئی شخص اتنی جرت نہیں رکھتا کہ میں بات کہوں اور مجھے مجھ پہ کفر کا فتویٰ لگ جائے۔ اس لیے یہ ربا کی جو ڈیفینیشن ہے، یہ آج تک کسی انٹرنیشنل کانفرنس میں جس میں تمام اسلامک اسکالرس نے اٹینڈ کیا ہے، دے ہیو ناٹ اگریڈ ٹو دس دیٹ ربا اینڈ بینک انٹرسٹ از دی سیم تھنگ۔ سو وی آر بیک ٹو اسٹیج ون، آپ اس کی کہتے تھے پھر بورڈ چلے آتے ہیں، اف ربا از ناٹ بینک انٹرسٹ دین ویئر ڈو وی اسٹینڈ؟
اور جیسے ذکر شاید اصل صاحب نے بھی کیا اور طلعت صاحب نے بھی کیا, بات تو ضرور یہاں کسی ٹرانزیکشن میں چاہے وہ مالی ہو چاہے ویسے ہی ٹرانزیکشن ہو, جہاں ظلم آتا ہے وہ ظلم ربا کی شکل اختیار کرتا ہے. میرا کسی کے اوپر ہولڈ ہے, میں کہتا ہوں کہ تم اپنی بیٹی کا بیاہ اوکے کر دے, میرا کیونکہ اس پہ ہولڈ ہے, نہ مانتے ہوئے بھی وہ بیچارہ وہاں اس کو کرنا پڑ جاتا ہے. دس از ربا. آپ کو بتایا گیا کہ یہ ٹورڈ دی اینڈ آف دی پروفٹس لائف میں اللہ بھی یہ ایشو آف ربا آیا, اور اس ربا کے اوپر کوئی زیادہ ڈسکشن یا ایکسپاؤنڈنگ نہیں ہوئی. جو ریکارڈڈ ہے وہ یہ ہے کہ نبی پاک جا رہے ہیں تو دیکھ رہے ہیں کہ ایک کھیت کے پاس سے گزرتے ہیں تو وہ بھرا بھرا کھیت دیکھ کے خوش ہوتے ہیں, اور وہ جو کھیت پہ کام کر رہا ہوتا ہے اس کو بلاتے ہیں, پوچھتے ہیں کہ یہ تمہارا کھیت ہے؟ اس نے کہا نہیں, کھیت تو فلاں مالک کا ہے, میں اس پہ صرف کام کرتا ہوں, اور میں جو فصل اگاتا ہوں وہ زمین کے مالک کو میں دے دیتا ہوں, اس کا آدھا حصہ اس کو دے دیتا ہوں. تو دی پروفٹ از آن ریکارڈ, دی پروفٹ سیڈ واللہ دس از ربا. شیئر کراپنگ ہمارے یہاں عام ہے, کسان کو کیا اس کا ایمیل اس کا پھل مل رہا ہے یا نہیں مل رہا, یہ بھی بہت فرق ہے. تو اس لیے یہ کیونکہ ابتدا ہے اس میں ابھی بہت سی چیزیں ایسی جو ڈسکوری کرنے کے باوجود چودھری مدیر صاحب شاید نمایاں نہیں کر سکے, جو ہم اور آپ ابھی تک واقف نہیں ہیں ان سے, وہ سب جب سامنے آئیں گی تو بہت سی سولوشنس خود بخود نکل آئیں گی. اسی لیے ضروری ہے کہ ہم دوبارہ اپنے مائنڈ کو اپلائی کریں, سوچیں سمجھیں اور ریسرچ کریں, اور یہ ریسرچ کرنے سے ہمیں نئے ایریاز میں جب ہمیں جھانکنے کا موقع ملے گا یقیناً کوئی لائٹ ایسی وہاں سے نظر آئے گی ہمیں, جہاں ہماری انڈرسٹینڈنگ میں اضافہ ہوگا, اور اس انڈرسٹینڈنگ کی وجہ سے ہم معاملات کے سولوشن کی طرف جا سکتے ہیں. بہت مہربانی. جب ان باس کا اعلان کرتے تو ہم بات کریں گے سوال بہت اچھے ہیں اور بہت زیادہ ہیں, مجھے بڑی خوشی ہے کیونکہ سوالوں سے ہی بات آنے لگتی ہے, اور دوسری بات ہے کہ جب سوال ہو تو میں بہت خوش ہوتا ہوں کیونکہ مجھے اس میں اپنی بات کو آگے بڑھانے کا موقع ملتا ہے. 12 سوال ہیں, اور جو سوال مجھے سب سے اچھا لگا میں نے اس کو پہلے رکھا ہے, اور وہ سوال آپ ہی سنیں. دنیا میں کوئی ایسا ملک یا خطہ ہے جہاں سود کے بغیر بزنس چل رہا ہوں؟ اگر کوئی ایسا ملک نہیں ہے تو خدا نہ خواستہ یہ سمجھا جائے کہ اسلام ناکام ہو گیا, یا پھر سود کی ڈیفینیشن پر غور کر لیا جائے کہ واٹ از ربا. میرے نزدیک یہ آج کا سب سے اچھا سوال ہے, اور اس کا جواب بھی میں دینا چاہتا ہوں. میں اس لیے صدیق صاحب کہہ رہے ہیں, میری بات سن لیں. آپ کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں, دنیا کا ایک ایسا ملک ہے سویڈن جہاں پر ایک اسلامک بینکنگ سسٹم چل رہا ہے, اور وہ سسٹم میں نے شفیق صاحب کو میل کیا ہوا ہے, میں نے کہا نا ہم آپس میں میلس ایکسچینج کرتے ہیں, اور انہوں نے صرف سسٹم بیان نہیں کیا, انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ آفر کیا ہے کہ وہ ملک جو چاہتے ہیں اس سسٹم کو اڈاپٹ کرنا وہ اس کا پورا فارمیٹ دیا ہوا ہے, وہ خاکہ ہمارے پاس ہے,
تو ہم یہ جواب دے سکتے ہیں کہ ایک ملک ہے ایسا سویڈن جس میں سودی نظام کے ساتھ ساتھ ایک اسلامی نظام چل رہا ہے اور اس کے جو آبجیکٹوز ہیں بیان کے پورا ڈاکومنٹ ہے وہ وہی ہے جو اسلام بیان کرتا ہے کہ جو پیسے کا چند ہاتھوں میں ارتکاز اور پیسے سے آپ پیسہ کما رہے ہیں اور استثمار تو مائی صاحب نے کہا کہ ساری وہی چیزیں ہیں ایک ایسا ملک ہے جس میں یہ نظام چل رہا ہے اور وہ انتہائی ترقی یافتہ ملک ہے سویڈن اسلام کی تشریح جیسے میں نے اپنی بات میں ذکر کیا تھا ہم چونکہ ان تک پراپرلی وہ بات پہنچا نہیں سکے ان کی زبان میں اب دیکھیے میں اگر کسی انگریز کے سامنے مشارکہ مطالبہ مرامہ مسادمہ کی بات کروں گا اس کو کیا سمجھ آئے گی یعنی یہی کہا تھا نا کہ ابھی تک ہم وہ چیز نیکی بنا سکے جو انہیں پیش کر سکے اب وہ خود ڈھونڈ رہے ہیں خود کہہ رہے ہیں کہ سارے سود کو کنورٹ کرنے کی اکوٹی پہ پارٹنرشپ میں اللہ کا شکر ہے اسلام ناکام نہیں ہوا ہم ناکام ہوئے ہوئے ہیں اسلام کے تباد میں تو ایک مثال ہے اس نے یہ سوال بھیجا ہے وہ شفیق صاحب کے پاس وہ کمپلیٹ ڈاکومنٹ ہے اور اس پر عمل بھی کیا جا سکتا ہے اس کا بھی طریقہ درج ہے اس میں میرے لحاظ سے یہ سب سے اچھا سوال ہے جس دو تین سوال ہیں بینک میں نوکری کرنے کے بینک میں نوکری حرام ہے تو پھر بینکر کیا کریں چھوڑ دیں جب مجھے یہ سوال کیا تھا تو جو میں نے اس کا جواب دیا تھا وہی دیتا ہوں کہ 34 سال میں نے اسٹیٹ بینک میں نوکری کی اور اس نوکری کے باعث مجھے سمجھ لگی کہ بینکنگ کیا ہے اور بینکنگ کے کیا اس کے مظالم ہیں کیا استثمار ہے اور ایک روایت ہے وہی بات صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یہودی جو تھے وہ جب اپنی کتاب پڑھتے تھے وہاں ذکر تھا کہ ایک نبی آئے گا اس کا نام احمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوگا اور وہاں وہ ہاتھ رکھ کے اس کو چھپا لیا کرتے تھے کیونکہ جو ان کی کتاب تھی وہ عبرانی زبان میں تھی جس کو مدینہ کے لوگ نہیں جانتے تھے تو پھر آپ نے حکم دیا تھا عبداللہ بن مسعود کو کہ آپ جا کے عبرانی زبان سیکھیں تاکہ ہم ان کی کتاب میں یہ چیزیں ان کو دکھا سکیں تو ہمیں ایک روایت ہے جب آپ حاکم نہ ہوں جب آپ غلام ہوں جب آپ کے ملک میں اتنی ان امپلائمنٹ ہو اور جب آپ کے ظلم اسلامی نظام کا نفاذ ہو آج میں اس لیے بول رہا ہوں میں لاجک کے ساتھ ریزن کے ساتھ ایگزامپل کے ساتھ بول رہا ہوں تو میں نے بینکنگ کی ہے اب جواب اس کا کیا ہے کہ بینکنگ کریں اس کو سمجھنے تک جب اگر یہاں آپ کو اتنی آسانی دے دیں اکثر میں نے دیکھا ہے میری سیاحوں کے ساتھ ہوا کہ کوئی آدمی حج کرنے گیا کسی نے اس کو ڈرا دیا کہ بھی اتنی سخت طریقے ہیں سود پر کام کرنے میں اس نے نوکری چھوڑ دی اور بعد میں وہ دم ہوا یہ اسٹیٹ کا کام ہے کہ جب میں صاحب نے کہا جیسے کہا تھا اسلامی نظام ہوگا تو یہ معلوم ہوگی اس کو مکروہ سمجھ کے مجبوری سمجھ کے نوکری کرے اور پھر تو اسلامی بینک بھی کھلے ہیں کام کیا اسٹڈی کرے پڑھے اور جب تک آپ کو موقع نہیں ملتا اس وقت تک جیسے میرا یہ تھا میں کوئی فتویٰ نہیں دے سکتا باقی عالم دین سے پوچھیں گے میں خود کہتا ہوں کہ بینک میں نوکری کرنا شرم اصولت حرام ہے اس کی رد نہیں ہے لیکن چونکہ ملک میں اسلامی نظام نہیں ہے اس کے انتظار تک ہم نوکری کر سکتے ہیں باقی آپ کا ایمان ہے فتویٰ ہے یقین ہے اس پہ آپ کا اس کے بعد ایک اور ہے کہ بینکوں کو کیسے سیکیور کریں کہ ان کے پیسے محفوظ ہیں تو ان کی یہ ذاتی حیثیت سے پڑھا دیکھیے بینکوں میں جو پیسہ ہوتا ہے اسٹیٹ بینک آپ کے سامنے ایک بینک ہوا ہے خادم علی شاہ بخاری بینک کے اس میں اسٹیٹ بینک نے اس پر بڑی بحث بھی ہوئی ہے اسٹیٹ بینک پر لہریں ہوئی ہیں اسٹیٹ بینک نے ڈپازٹر کا پیسہ نہیں لوٹ دیا جو ڈپازٹر کا پیسہ ہوتا ہے بعض لوگوں میں وہ انشیور ہوتا ہے اس کا کچھ حصہ حالانکہ پاکستان میں انشور نہیں ہے لیکن ہسٹری ہے پاکستان کی کہ بینکوں میں پیسہ محفوظ ہے میرے پر ذمہ داری ہے کہ میں سچ بولوں سچ بیان سبوت کی بات ہے سچی بات اس بیان کروں بینکوں میں پیسہ محفوظ ہے کیونکہ یہ اسٹیٹ بینک کی ذمہ داری ہے بینکوں کا کچھ پیسہ اسٹیٹ بینک کے پاس پڑا ہوتا ہے اسٹیٹ بینک ان کو واچ کرتا ہے اس لیے بینکوں میں پیسہ
بڑا ہے لوگوں کا محفوظ ہے اور کوئی ایسی ایگزامپل نہیں پاکستان میں کہ کبھی کوئی بینک ڈوبا اور لوگوں کے پیسے کچھ بچا نہیں. اس کے بعد ہے محمد اشرف صاحب ہے, بینک میں آج کے دور میں جواب کرنی چاہیے کہ نہیں, اس کو میں جواب دے دیا. دوسری جو اہم چیز ہے قسطوں میں چیزوں کے بارے میں آپ کی کیا ہے؟ دیکھیے جو بے ہے وہ دو قسم کی ہے, ایک تو بے ہے کیش پیمنٹ, ایک ہے ڈیفر پیمنٹ قسطوں پر. مجھے ابھی موقع ملا, میں نے اسی خریدنا تھا تو میں مارکیٹ میں گیا, دکان پر گیا تو وہ بازو گئے وہ دکان تھی جہاں قسطوں پر اسی ٹی وی ڈیٹ کر دیتے. میں حیران ہو گیا کہ ویسے تو اسی کا 45,000 پر قسطوں پر 65,000 کا, یہ غلط ہے, یہ استحصال ہے. جو علماء ہے وہ الاؤ کرتے ہیں کہ جو قسطوں پر چیز بیچی جائے گی, صاف ظاہر ہے ایک جگہ آپ نے کیش پے کرنا ہے, ایک جگہ آپ نے کیش دیر کے بعد پے کرنا ہے. اصل جو بات ہے جو اس کو نفع کے بارے میں ایک سوال ہے, اس پر جواب دیتا ہوں کہ نفع کتنا ہونا چاہیے. وہ ہے کہ اگر تو اس میں جو نفع ہے وہ جائز ہے. آپ دیکھیں نا 45,000 کا اے سی ہے, 65,000 میں مل رہا ہے. اور میں نے وہاں دیکھا غریب عورتیں لوگ وہاں بیٹھے تھے, مجبور تھے. یہ بھی ربا ہے, کسی کی مجبوری سے فائدہ اٹھانا, کتنا مہنگا چیزوں کو بیچنا. علماء کے نزدیک ایک چیز کی جو دو بے ہے, کیش اور ڈیفرڈ پرائز پر ایک دم فرق انہوں نے چوائس کرا. لیکن اس طرح کا فرق جو ہے وہ استحصال ہے اور ربا ہے. اسلامی معاشی نظام میں سرکار کا کیا رول؟ بہت خوبصورت سوال ہے. جہاں اللہ نے سود کو حرام کیا ہے اس سے اگلی لائن صدقات کے بارے میں. صدقات کی بہت اہمیت ہے. جیسے آپ سے کہا جانا کہ جب آپ کو رزق وافر ملتا ہے اس میں کچھ مانگنے والوں کا حق ہے, کچھ نہ مانگنے والوں کا حق ہے. جو معاشرے میں جو فلاح آتی ہے, معاشی توازن آتا ہے, اس کی وجہ بھی صدقات ہے. صدقات کی بہت اہمیت ہے اور جس حد تک آپ یہ کر سکے, ٹائم تھوڑا ہے ورنہ میں آپ کو ایک مثال دیتا. مولانا بیت اللہ سندھی کی جب وہ روس میں گئے تو ان کی وہاں ملاقات ہوئی, تو یہ ہے کہ یہ دیکھیے اس میں اسلام نے آپ پر کوئی پابندی نہیں لگائی, لیکن یہ ہے کہ تمہاری نیکی اس وقت تک مکمل نہیں ہو جاتی جب تم اپنی سب سے اچھی چیز اللہ کی راہ میں کر سکتے ہو. تو یہ جو سوال پوچھا ہے وہ ہے کہ بہت زیادہ زور ہے سرکار پر اور یہ سرکار کی کوئی لمٹ نہیں ہے. جس طرح بھی آپ چاہیں, جہاں بھی آپ کو ہے, تو نظام میں فرق بھی تبھی آئے گا جب سرکار یہ رہیں گے. جیسے تو آپ نے خود حالت کا کام شروع کیا ہوا ہے, اس کے علاوہ سیاحوں کو لوگ مجھے پتہ ہے پاکستان میں لوگ بہت سرکار دیتے ہیں لیکن ان آرگنائزڈ ہے. اگر ہم اس کو آرگنائز کر لیں تو یہ بہت بڑا کام ہو سکتا ہے. لاہور میں مقبول ڈیز کے نام پر کام کر. اچھا اس کے بعد اور ہے, اسلامی بینک کے ساتھ کام کرنا ایسا تو نہیں جیسے کوکا کولا لوگوں نے قوم کے لیول پر ساتھ شراب پینا. اگرچہ ٹھیک ہے تو اسلامی بینک کا نظام اس لحاظ سے زیادہ گناہ غلط نہیں کر رہا کہ کسی کو شراب لانا گناہ تو ہے, لیکن اگر موقع سے پلا دی جائے تو گناہ زیادہ ہو جائے. دیکھیے یہ باتیں ایسی ہیں, جب کوئی کام کرنا ہوگا اسلام میں آپ کو پتہ ہے کہ مردار کھانا خراب ہے, کچھ اور چیزیں حرام ہیں, لیکن اس کو بندہ جان سے جا رہا ہو تو مر رہا ہو تو اجازت ہے, مغلو ہے, اس حد تک پائے گئے کہ جس حد تک آپ کی جان لگے. تو ایسا نہ ہم جب اس طرح کے سوال کرتے ہیں نا, میں نے خود کہا کہ اسلامی نظام مکمل طور پر, اسلامی بینکنگ مکمل طور پر اسلامت نہیں ہے, لیکن ایک آواز ہے اور آپ لوگ غلام ہیں. ہم نے کتنے قرضے لیے ہوئے ہیں باہر سے. میں نے آپ کو مثال دیا کہ آپ کے شہر میں لوگ 10% لوگ ہیں جن کا پیسہ سودی اسلامی بینکوں کے پاس ہو رہا ہے. تو یہ ہے اس کی طرف آئیں. اگر ہم ان سوالوں میں پوچھیں گے کہ یہ شراب ہے, دوسری بوتل ہے, فلاں ہے, اس کی طرف آئیں اور اپنے حصے کا کام کریں. اسی طرح وہ مسٹری ہے اور وقت لگے گا, ریسرچ ہوگی, تحقیق ہوگی, تو پھر انشاءاللہ یہ سسٹم بہتر ہوگا. ابھی ہم مانتے ہیں, بربلا مانتے ہیں کہ جو اسلامی بینکنگ پاکستان میں رائج ہے وہ مکمل اسلامک نہیں ہے, لیکن ایٹ لیسٹ ایک آغاز ہوا ہے. ہم اسے اپنی تنقید سے ختم نہ کریں بلکہ اپنے حصے کا اس میں کام کریں. اس
سوال اچھا ہے، میں اس کی تعریف کرتا ہوں. دنیا میں تین معاشی نظام آئے ہیں، برائے مہربانی کے نام بتا رہے ہیں، بالکل ٹھیک ہے. دنیا میں تین معاشی نظام آئے ہیں، ایک سرمایہ داری اسلامی معاشی نظام اور اشتراکیت. جو اب ختم ہو گئی اشتراکیت، اب دو ہی نظام. میں یہاں ایک اور بات عرض کر سکتا ہوں، دونوں نظام فیل ہو چکے ہیں، اشتراکیت اور سرمایہ داری. اب ایک اسلام بچا ہے کہ وہی امید کی فلم ہے جس پر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن کا کام کرنے کا طریقہ اور اس میں کام کرنے کا طریقہ دونوں میں اسلامی نظام میں تعلق ہے، کیا فرق ہے؟ دیکھیے، جو اسلامی انشورنس بھی تکافل کے نام سے شروع ہو گئی ہے، وہ بھی پرافٹ لاس بیس پر ہے. جو دوسرے انشورنس ہیں وہ سود پر بیس کرتی ہے، اس لیے اس کو ہمارے علماء نہیں مانتے. اور جو اسلامی بینک ہیں وہ بھی ساتھ اپنا تکافل پیش کر رہے ہیں، تو اس لیے یہ مختلف ہے، دونوں ایک چیز نہیں ہے. پر وہ سود پر بیس ہے، یہ پرافٹ لاس پر. ایک بہت خوبصورت سوال ہے، پرافٹ کتنا ہونا چاہیے؟ میں اس پر اکثر ہمارے علماء کہتے ہیں کہ اس کی کوئی حد نہیں ہے، لیکن مجھے اس کے بارے میں ڈاؤٹ ہے. اور میں نے جیسے میں کہا تھا کہ جب تک میں تو چیز پڑھ لوں میں اس کے بارے میں نہیں کہتا. میں نے ایک عالم سے یہ ایک بات سنی، حدیث کے بارے میں سنا ہے، میں پڑھ رہی ہے اور مجھے وہ بات دل لگتی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی کی دو حیثیت ہیں، وہ خریدار بھی ہے اور وہ یعنی کہ سیلر بھی ہے اور بائر بھی ہے، خریدنے والا بھی ہے بیچنے والا بھی ہے. میں نے پہلے بھی کہا تھا، جب ہم بیچنا چاہتے ہیں ہم کہتے ہیں چیز مہنگی سے مہنگی دیتی ہے، جب ہم خریدنا چاہتے ہیں ہم چاہتے ہیں سستے سے سستی چیز مل جائے. آپ دیکھیں پرمانند فروٹ سلام آپ کو دیکھیں کیا اس کی خوبصورتی ہے. جب تم خریدنا چاہتے ہو تو جتنا انٹرسٹ اپنے بھائی کو دینا چاہتے ہو وہ شدید سب والی بات. اب جو اپنے بارے میں سوچتے ہو، جب یہ ویسٹ کے پاس یہ چیز نہیں ہے، جب تم خریدنا چاہتے ہو تم کتنا انٹرسٹ دینا چاہتے ہو، جب تم کسی سے بیچتے ہو پھر بھی اس میں انٹرسٹ دینا چاہتے ہو. یہ حدیث فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے جو سارے مسئلے حل کر دیتا ہے. اگر یہ فیصلہ کر لیں جب میں اپنی چیز بیچتا ہوں کہ آپ بڑا چڑھا کے پیار کر دوں، پھر وہی حدیث میں کوٹ کروں گا، خریدنے والا بیچنے والا صاف صاف پیار کریں اور ایک دوسرے کی بھلائی کریں، احتساب نہ کریں، ظلم نہ کریں، دیگر نہ خراب کریں، تو آپ کو اپنے آپ میں جواب ملے. اس کے بعد سوال ہے، آپ نے بتایا کہ بینکوں سے پہلے اسلامی مالی دینار ٹریڈ کرنسی تھا، جبکہ آج کل ڈالر وہ کرنسی ہے، ٹریڈ کرنسی ہے جو کہ کاغذ ہے. اگر کاغذ کو میں نے دینار میں تبدیل کر دیا جائے تو یہ ایک بحث چل رہی ہے گولڈ دینار کے نام سے. ایک جو اسپین کے ہیں مسٹر ڈی پیئر گڈینو ہے شاید، انہوں نے یہ آئیڈیا دیا ہے. اور انڈونیشیا کے ایک چھوٹے سے شہر میں ایک گولڈ دینار کا کام بھی ہو رہا ہے، لیکن سوری ملیشیا میں ایک جزیرے میں کچھ بورڈ ہے اور سپریم کورٹ میں انہوں نے پچھلے اپیل بھی کی ہوئی ہے. لیکن جو اکانومسٹ ہے، اسلامک اکانومسٹ کہتے ہیں کہ آج کے دور میں گولڈ بیس دینار کا کنسیپٹ سمجھ نہیں آ رہا، کیونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی جیب میں دینار ہے تو آپ جا کے دینار سے گولڈ لیں، مطلب گولڈ سے جا کے دینار لیں. یہ سسٹم پہلے دنیا میں تھا، اب پوری دنیا نے چھوڑ دیا ہے. یہ مسئلہ کنٹروورشل ہے کہ جو ہے کہ دینار جو ہے گولڈ میں کنورٹیبل ہوگا. اس پر ملیشیا میں کچھ کام ہوا ہے، اب ہو گیا ہے، تو اکثر لوگ یہ علماء بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ پاسبل ہے. بینکر کی تنخواہ اور ریٹائرمنٹ ڈپازٹس اگر کرام ہے تو اس کی ری انویسٹمنٹ کے بارے میں کیا رائے ہے ڈاکٹر اکرم نیازی صاحب؟ میں نے یہ کہا کہ جب تک یہ سسٹم نہیں ہو جائے گا پورا اسلامی، جب تک آپ کو میں نے کہا تھا کہ ایک اور بھی سوال ہے کہ آپ یہ کہہ کر بچ رہے ہیں کہ آپ اسٹیٹ بینک کا ہیں، آپ کی نوکری کے حالات ہیں اسٹیٹ بینک. میں نے خود کہا سود پر کام کر رہا ہے، اسلامی معاشی نظام میں پورا سسٹم اسلامی ہوگا، بیت المال ہوگا، زکوٰۃ کا سسٹم ہوگا، لوگ زکوٰۃ دیں گے، زکوٰۃ دیں گے. اس وقت تک یہ سوال ہمارے ذہن میں آتے رہیں گے کہ نوکری حلال ہے، یہ پیسہ جو مجھے بینک سے بات میں ملا میں نے آپ شروع کر دیا اسلام کی ٹیبل میں بات کرنا. یہ ساری باتیں ہیں، اصل کام یہ ہے. یہ ایک اور سوال ہے اور یہ ہم سے ایکشن ڈیمانڈ کر رہا ہے.
میرے گھر کے اگر میرے گھر کے حالات مجھے اسٹڈی چھوڑنے پر مجبور کریں تو کیا مجھے اسٹڈی چھوڑ کر کام شروع کرنا چاہیے یا پھر ایسا کچھ بتائے کہ میں پڑھائی کے ساتھ کاروبار کر سکوں بغیر پیسے کی آج کے دور میں بہت سا کاروبار شروع کیا جا سکتا ہے. یہ دیکھیے ہمارے پاس ایک ٹیسٹ کیس آ گیا اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ آج کا اصل ہے, یہ سوال آج کا اصل ہے. اگر ہم اس نوجوان کو یہ جو نوجوان ہے جو اپنا نام بھی دیا تو یہ رابطہ کریں اصل انعام صاحب سے. ہم ایک بہت بڑی بات میں کر رہا ہوں, اللہ مجھے توفیق دے ہمت دے ہم سب کو کر سکیں. یہی تو مطالبہ ہے, جس کے پاس وسائل نہیں ہے کام کرنا چاہتا ہے اس کو اسٹڈی چھوڑنی پڑ رہی ہے, خیال کو اس کو مایوس نہیں کرے گا تو اس کو کوئی نہ کوئی ڈسکس لائے. تو میری تقریب کا یہی تو میرا جو میرا اصل ایمفیسس ہے کہ اس ہم سنت کو ریوائو کریں جو مطلوب ہو چکی ہے. آپ رابطہ کریں ان شاء اللہ اس کا کوئی راستہ نکل جائے گا. اسٹڈی نہیں چھوڑے, شام کو اسٹڈی کر رہے ہیں تو شام کی کلاس ہوتی ہیں اور اللہ کچھ بہتر کرے گا. ایک اور سوال آ گیا مشارکہ اور مظاہرہ کا کے لیے میں کئی بیمار پر لیول پر ہونا ہوگا کیا ضروری نہیں ہے, یہ بہت ضروری ہے. بھائی صاحب نے کہا نیت اصل چیز نیت ہے, نیت ٹھیک ہے تو پھر سب ہے. پھر آپ وہی چاہتے ہیں اپنے لیے اور اپنے بھائی کے لیے چاہیں گے ان کی فلاح بنے کی تجارت. نیت نہیں ہے تو وہی ہے جو آج تک ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. نیت بہت ضروری ہے, سرور سیما صاحب کا ہے. آخری سوال ہے, اسلامی بینک کا کیا اپنا بینچ مارک پر ہونا چاہیے؟ سنا ہے کہ ایک عام اسٹیٹ بینک میں ہو رہا ہے مگر ان کے نہیں ہوا. یہ بہت بڑا سوال ہے, میں سب سوالوں کو بڑے کہہ رہا ہوں اس لیے کہ سارے سوال جو ہے وہ کچھ جاننا چاہتے ہیں, ان کے ذہن میں ایک خلش ہے وہ نکالنا چاہتے ہیں. اور یہ اپریشیبل ہے, یہ ویلکم ہے, ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. صدیق صاحب نے کہا ہے اور ایسا ہے کہ فرق کیسے نظر آئے گا. جیسے میں نے کہا تھا کہ جو مدینہ کی تیسری مارکیٹ تھی اس میں فرق تھا کہ اس میں تجارت پر ٹیکس نہیں تھا, تو وہ بڑھ کون دے. اسلامی بینک ہمارے ابھی تک وہ سروس نہیں دے رہے جس میں وہ بہتری ہو. بھائی صاحب نے کہا تھا اور صحیح کہا تھا کہ اسلامی بینکنگ میں پرافٹ زیادہ ہے لیکن وہ پرافٹ اپنے ڈپازیٹر کو پاس آؤٹ نہیں کرتے. اگر ڈپازیٹر اگر آج میں پھر ایک اور بات کرتا ہوں, اگر آج اسلامی بینک اپنے ڈپازیٹر کو 2% زیادہ ریٹرن دے دیں تو سارے چھوڑ کے ان کے پاس آ جائیں, وہ نہیں کر رہے. اور یہی یہ سوال ہے, جب اسلامی بینک آفر ریٹ بنے گا تو وہ دور تھا اسلامی دور جس نام جس میں بینک نہیں تھے تو پرافٹ ریٹ تھا, پرافٹ بزنس کا ریٹ تھا جس پر طے ہوتا تھا اس سیور کو کیا ریٹرن ملے گا. اور آج کے دور میں اگر ہم یہ کریں گے تو یہ ایک انقلاب ہوگا, کیونکہ اس کے تحت بینکوں کا جو ریٹرن ہے وہ کم ہو جائے گا, ان کو کم کرنا پڑے گا. اسلامی بینک بھی اپنی تنخواہ کے بارے میں اپنے بینکرز کے بارے میں بڑے تکڑے ہیں, وہ سعودی بینک سے زیادہ ہو. جب یہ ہو جائے گا جسے ہم کہتے ہیں اسلامک بینک آفر ریٹ, اس میں کچھ کام کا آغاز ہوا ہے لیکن یہ کام ہونا ہے یونیورسٹیز میں, یونیورسٹیز میں یہ کام ہونے والا ہے جہاں پوری اسٹڈیز کی جائے, سارا بزنس کو اسٹڈی کی جائے. آپ کو دیکھیں نا بیچ میں اگر بینک نہیں ہو تو بزنس کو بھی فائدہ, بزنس بڑھے گا, جو لینے والا ہے وہ دینے والا تو فائدہ ہوگا. پر ایک چیز سرچ کرنی ہو گیا, ایک چیز اور سرچ کریں, زوپا زیڈ او پی اے لندن میں یہ ایک تنظیم ہے جو بینکوں کے بغیر لون دیتی ہے. وہی سسٹم جو اس اسلام اس گولڈن اسلامی دور میں تھا, ڈائریکٹ انٹرمیڈیشن بٹوین سیور اینڈ انویسٹر, اور انہوں نے 1 ارب پاؤنڈ سے زیادہ قرضہ دیا ہے. میں ریپیٹ کرتا ہوں, 1 ارب پاؤنڈ سے زیادہ قرضہ دیا ہے لیکن وہ سود پر ہے. وہ کہتے ہیں 4-5%, وہ کہتے ہیں بینکوں کی بڑی بڑی بلڈنگ ہیں, ان کی بڑی سیلریز ہیں, ان کو بیچ میں نکالو اور ڈائریکٹ آ جاؤ. یہی ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اسٹڈی کریں اس دور میں کیا تھی انٹرمیڈیشن جب بینک نہیں تھی. بہت سا کام ہے کرنے والا, یہ نشست اللہ کرے کہ اس کا کوئی رنگ آئے اور ہم اس کی طرف چلے جائیں. سوال ختم ہوئے, تھینک یو. پھر میں آج
ज़बरदस्ती ये टाइम दे रहा हूँ क्योंकि मुआस को इशारा होगी। ये अभी जो नीर साहब ने कहा और मेरे जो स्थानीय बैठे हैं उनको बताना चाहता हूँ कि जो सीनियर स्टडी सेंटर ये कह रहे हैं कि जहाँ जो आए सिर्फ बातें की और ख़त्म, दरअसल ये थोड़ा सा उनके इलम में इजाफा करने की ज़रूरत है कि जहाँ सीनियर स्टडी सेंटर लें अब जिस केबल लोगों का भी काम होगा, ऑर्फन हाउसेज का भी काम होगा, और आप यकीन माने कि इससे जो खुद कफालत का आप नाम ले रहे हैं वो भी अल्लाह के फजल से कैंबर की योग कर रहे हैं। और यहाँ जो सबसे खूबसूरत बात सुनकर खुशी होगी कि अभी हमारे जो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं पर्दा मसूर, अब उन्होंने पिछले एक माह से जहाज के पुख्ता नजर से रिसर्च शुरू किया है, उसमें पहला पॉइंट यही है जो आज आपने कहा, वो यूनिवर्सिटीज के साथ MOU साइन करने के लिए दे दिया गया। यहाँ पूरे से पूरे जो डेस्क बनने लगे हैं MPhil के स्टूडेंट के जो रिसर्च करेंगे उनकी तैयारी हो चुकी है, और आपको फिर सुन के खुशी होगी कि आज का प्रोग्राम दरअसल उसी का आह्वान है। एक दो माह के बाद आप इंशाल्लाह देखेंगे कि इसमें काफ़ी ज़्यादा एक तब्दीली आपको नज़र आएगी। हमारा दरअसल कॉन्स्टिट्यूशन में एक पहला जो ऑब्जेक्ट था वो ये रिसर्च का था जिसमें हम कामयाब नहीं हो सके, तो आप अल्लाह के फजल करम से ये जो हमारे पे एक इल्ज़ाम था अब महीने दो चार छः बाद आप देखेंगे तो आप अंदाज़ा करें कि इंशाल्लाह होगा। अच्छा, ये रिसर्च की भी कुछ मीनिंग्स हैं। अब ये जो थिंकर फोरम वाले जो इतना काम कर रहे हैं तो क्या इनके जो आपके लेक्चर्स हैं रेडियो रिकॉर्ड होके मुफ्ती शक्ल में आ रहे हैं कॉन्फ्रेंस को, क्या ये रिसर्च का हिस्सा नहीं है? तो इसलिए मैं ये कहना चाहूँगा कि कुछ लोग वैसे ही थोड़ा मतलब उनको पूरी डिटेल पकड़नी है। अब कल गौर कीजिए, कल यहाँ एजुकेशन को हाई एजुकेशन के सेमिनार शुरू होने लगा 6 दिन का। अब बोलिए, अब ये तो किसी को अभी पता नहीं है ना, तो मैं ये कहूँगा कि मेरा अपना अब ये इरादा है कि थोड़ा सा मुकम्मल जो प्रोजेक्ट काम कर रहा है उसकी भी थोड़ा इंट्रोडक्शन करवाया जाए। इसीलिए मैं आज थोड़ी तकलीफ ये किया है बात कि ये जो आपने बुनियादी बात की है, मैं आपको बुनियादी बात ये है कि वो आज मैं कहने पे जरूर स्ट्रेस करूँगा कि दयानत और सच्चाई एक ऐसा अंसर है जो कि रसूल खुदा की इस तरह से है। जब तक ये नहीं आएगा कोई दुनिया का ना निज़ाम ठीक होगा ना काम ठीक होगा। आपने भी कहा कि है ही एक बुनियादी चीज, इसकी तरफ हमें आना है। सीरियस स्टडी सेंटर का पहला और आखिरी मकसद यही है कि हम लोगों को सच्चाई की तरफ बढ़ें। बहुत शुक्रिया। सवाल और है कि हम आगाज करें अपने डिपॉजिट ट्रांसफर करने का। सवाल है कि क्यों ना हम आगाज करें कि आपस के जितने लोग यहाँ बैठे हैं वो अपने डिपॉजिट्स सूदी बैंक से उठा के इस्लामी बैंक में ले आए। मैंने एक दरख्वास्त की है कि मेरा अपना जो अकाउंट है वो सूदी बैंक में नहीं है, तो हम किसी को फोर्स नहीं कर सकते। मेरी ये प्रपोज़ल है, अगर आप कर लें तो बहुत अच्छी बात है। तो मेरी तरफ से मैं खुश होगा कि मेरी एक बात पर आपने फौरन अमल करनी है। थैंक यू। परवेज भाई चीफ मेरा आपका काम है। शीट देने के बाद जी अब्दुल नाम भी दुआ करेंगे। शीट दे موضوع کے حوالے سے یا کسی طرح کے دوستوں کے ذریعے تجویز کو ہو تو شیئر کر سکتے ہیں، جس نمبر سے ایسا مسئلہ آتا ہے وہاں پہ آ سکتے ہیں فیس بک پہ۔
اس موضوع کو انشاءاللہ آگے بڑھائیں گے. ہم ابھی دعا کے لیے بلانا اور دعا کے فوراً بعد مانگا کریں گے. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.